आइए हम सब खुदावन में शादमानी करें और मुकद्दसा मरियम कवारी की ईद मनाएं कि जिसके आसमान पर तशरीफ़ लाने के सबब फरिश्ते अपनी खुशी जाहिर करते हैं और खुदा के बेटे की हम्द गाते हैं। बाप और बेटे और अलकुदस के नाम से हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और पाक रूह की शराकत आप सब के साथ हो। मेहरबानी से सब तशरीफ रखें, खामोशी से सब बैठ जाएं। उसी खुदावंद में मेरे अजीजों, आज हम सब बड़ी खुशी और शादमानी के साथ पाक रूह की कुर्बानी और मुकद्दस मरियम की आसमान के ताजपोशी की इस रूहानी रस्म में शिरकत कर रहे हैं। अक्टूबर का महीना मुकद्दस मरियम के नाम से मंसूब किया गया है, जिसमें मुख्तलिफ अंदाज में मुकद्दस मरियम की इज्जत और तासीम की जाती है। बारहवीं सदी ही से ही ये अकीदा कैथोलिक ईमान का हिस्सा रहा है कि मुकद्दस मरियम आसमान की मलका है, लेकिन पोप 22वें ने 11 अक्टूबर 1954 को पापाई इख्तियार से इस अकीदे को मुस्तनद करार दिया और 2004 में पोप मुकद्दस जॉन पॉल दोम ने रोजरी के भेदों में 4 के भेदों का इजाफा किया, जिनमें से एक भेद मुकद्दस मरियम की आसमान पर ताजपोशी है। मुकाशवा की किताब में बड़े ही खूबसूरत अंदाज में बयान किया गया है कि एक खातून जो सूरज को ओढ़े हुए रहती और जिसके पांव के नीचे 4 और सर पर 12 सितारों का ताज था, जिसका मतलब है कि ये खातून सर से लेकर पांव तक नूर ही नूर है और ये खातून कोई और नहीं हमारे खुदावंद और बादशाह मसीह यीशु की मां मुकद्दस मरियम है। जब मुकद्दस मरियम जमीन से उठाई गई तो आसमान पर बड़ी खुशी और शादमानी से उसे कबूल किया गया। आज हम सब भी यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं कि इस खूबसूरत आसमानी मंजर को जमीन पर दोहरा सकें और मुकद्दस मरियम को ताज पहनाकर अपनी मलका तस्लीम करें। मेरे अजीजों, आए इस पाक यूक्रेस्टी कुर्बानी में शिरकत करते हुए खुदावंद खुदा से इलाही फजल चाहें कि हम अपने कैथोलिक ईमान में कायम रहते हुए मुकद्दस माँ की इज्जत और तजीम करके और उसे मुबारक कहते हुए कलाम मुकद्दस के इस कौल को पूरा करें कि देख अब से लेकर हर जमाने के लोग मुझे मुबारक कहेंगे। मसीह खुदावंद ने मेरे अज़ीज़ों, आज माड़े कोलोनी कलीसिया के दरमियान हमारे आर्च डायसिस ऑफ लाहौर की एक अजीम हस्ती मौजूद है जिसे फादर फ्रांसिस गुलजार कहते हैं और ये हमारे आर्च डायसिस ऑफ लाहौर के विकर जनरल हैं। विकर जनरल बिशप जी के नायब होते हैं। बिशप जी को मशवरा जात देने के लिए इनको ये ओहदा दिया गया है और बड़ी छोटी उम्र में और नौजवानी में इनकी काबिलियत को देखते हुए खुदा के रहम और फजल की बदौलत इन्हें ये ओहदा मिला है। तो हम जोरदार तालियों में अपने आर्च डायसिस ऑफ लाहौर के विकर जनरल को खुशामदीद करें। तालियां बहुत कम है, जोरदार तालियां। अभी इबादत का वक्त है और संजीदगी के साथ बड़ी खामोशी के साथ हम जो है फादर फ्रांसिस गुलजार के साथ जो है इबादत में शामिल होते हैं। आए इबादत की आवाज में खुदावंद के हुजूर अपनी जिंदगियों का जायजा लें, अपनी गलतियों खताओं और गुनाहों के लिए खुदावंद से माफी मांगे। मैं कादर मुतलक खुदा और आप सबके सामने इकरार करता हूँ कि मैंने अपने ख्यालों बातों और कामों नेक गफलत से बेशुमार गुनाह किए हैं, इसलिए मैं मुकद्दस मरियम हमेशा कमारी सब फरिश्तों और मुकद्दसों और आप सब से इल्तमास करता हूं कि खुदा हमारे खुदा से मेरे लिए दुआ करें। कादर मुतलक खुदा हम सब पर रहम फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ करे और हमें हमेशा की जिंदगी में दाखिल करे। आमीन। मंदिर जावा में
جھکاتے ہیں دعا مانگے قادر مطلق رزل خدا تمہیں اپنے بیٹے کی ماں بیداغ کماری مریم کو جسم اور روح کے ساتھ آسمانی جلال میں داخل کیا عنایت فرما کہ ہم ہر وقت آسمان کی چیزوں کی فکر میں رہتے ہوئے اسی کے جلال میں شریک ہونے کے لائق بنے آج ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں جب ماڈل ٹاؤن کی یہ ساری کلیسیا ماڈل کلونی کی یہ کلیسیا اے خدا بڑے ایمان کے ساتھ آج تیرے حضور میں مقدسہ ماں مریم کے حضور یہ نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہوئے تاج پوشی کی رسم کا اہتمام کرتی ہے مہربان خدا تو ان کے اس نذرانے اور دعاؤں کو قبول فرما اور بخش دے کے تمام گھرانے خداوند میں برکت پائیں اور ہمیشہ اسی کے ایمان میں مضبوط ہوں مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے جو تیرے ساتھ اور روح القدس کی وحدانیت میں خدا ہے اور ہمیشہ سے ہمیشہ تک زندہ رہتا اور سلطنت کرتا ہے آمین ہمارے لیے آج کی پہلی تلاوت احبار کی کتاب 15:3-4 پھر 15-16 آیات پھر 16 کی پہلی 2 آیات اور داؤد نے تمام اسرائیل کو یروشلم میں جمع کیا تاکہ خداوند کے صندوق کو اس مقام میں لے آئیں جو اس نے اس کے لیے تیار کیا تھا اور داؤد نے نبی ہارون اور لاویوں کو جمع کیا اور نبی لاوی نے خدا کے صندوق کو چوبوں سے اپنے کندھوں پر اٹھایا جیسا کہ موسیٰ نے خداوند کے قول کے مطابق حکم کیا تھا اور داؤد نے لاویوں کے رئیسوں سے بات کی کہ اپنے بھائیوں میں سے موسیقی کے سازوں بانسریوں اور بربتوں اور منجیروں پر گانے والے مقرر کریں تاکہ خوشی کا شور اونچا گونجے اور وہ خدا کے صندوق کو اندر لائے اور اسے خیمہ کے بیچ میں رکھا جو داؤد نے اس کے لیے کھڑا کیا تھا اور انہوں نے سوختنی قربانیاں اور سلامتی کے ذبیحے خدا کے آگے گزرانے اور جب داؤد سوختنی قربانیاں اور سلامتی کے ذبیحے گزرانے سے فارغ ہوا تو اس نے لوگوں کو خداوند کے نام سے برکت دی
پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو۔ جو بھی وقت ہے کہ آج کی دوسری تلاوت سنیں۔ پاکلامے سے ہمارے لیے آج کی دوسری تلاوت مکاشفہ کی کتاب اس کا 12 باب 1-12 آیات تک۔ پھر ایک بڑا نشان آسمان پر نظر آیا، یعنی ایک خاتون جو سورج کو اوڑے ہوئے تھی اور جس کے پاؤں کے نیچے چاند اور سر پر 12 ستاروں کا تاج تھا۔ وہ حاملہ تھی اور تکلیف میں ہو کر درد زارا کے سبب سے چلاتی تھی۔ پھر ایک اور نشان آسمان پر دکھائی دیا اور دیکھ، سرخ رنگ کا ایک بڑا اژدہا جس کے 7 سر اور 10 سینگ تھے اور 7 تاج اس کے سروں پر تھے، اور اس کی دم نے آسمان کی تہائی ستاروں کو کھینچ کر زمین پر گرا دیا۔ پھر اژدہا اس خاتون کے آگے جس کا بچہ پیدا ہونے کو تھا
جا کھڑا ہوا تاکہ جب بچہ پیدا ہو تو اسے نگل جائے اور اس کے ہاں نرینہ فرزند ہوا جو لوہے کے اثار سے سب قوموں پر حکومت کرے گا اور اس کا فرزند خدا کے اس تخت کے پاس تک اٹھا لیا گیا اور وہ خاتون بیابان میں بھاگ گئی جہاں خدا نے اس کے لیے جگہ تیار کی ہے تاکہ وہاں 1260 دن تک اس کی پرورش کی جائے۔ پھر آسمان پر لڑائی ہوئی میکائل اور اس کے فرشتے ازدہا کے ساتھ لڑے اور ازدہا اس کے فرشتے لڑے لیکن غالب نہ آئے اور اس کے بعد آسمان میں ان کے لیے جگہ نہ رہی اور بڑا ازدہا گرا دیا گیا، یعنی وہ پرانا صاحب جس کا نام ابلیس اور شیطان ہے اور جو ساری دنیا کو دگا دیتا ہے، زمین پر گرا دیا گیا اور اس کے فرشتے بھی اس کے ساتھ گرا دیے گئے۔ اور میں نے ایک بڑی آواز آسمان میں یہ کہتے سنی کہ اب نجات اور قدرت اور ہمارے خدا کی بادشاہی اس کے مسیح کا اختیار ظاہر ہوا، کیونکہ ہمارے بھائیوں پر تہمت لگانے والا گرا دیا گیا جو رات دن ہمارے خدا کے آگے ان پر تہمت لگایا کرتا تھا۔ وہ برے کے خون اور اپنی گواہی کے سبب سے اس پر غالب آئے اور انہوں نے اپنی جانوں کو عزیز نہ جانا، یہاں تک کہ جان دے دینا بھی گوارا کیا۔ اس واسطے اے آسمان اور جو اس زمین میں رہتے ہو خوشی کرو، زمین اور سمندر پر افسوس، اس لیے ابلیس بڑے غصے سے اتر کر تمہارے پاس آیا ہے کیونکہ وہ جانتا ہے کہ میرا تھوڑا ہی سا وقت باقی ہے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو۔ ہلو نارنجیل کے ہم سب بیٹھے رہیں گے، ہم سب کو آر کے ساتھ مل کر نارنجیل گائیں گے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ ہمارے لیے آج کی انجیل مقدس با مطابق مقدس لوکا۔
مقدس لوقا کی انجیل اس کا پہلا باب 26ویں آیت سے لے کر 45ویں آیت تک سنیں گے۔ اور چھٹے مہینے جبرائیل فرشتہ خدا کی طرف سے جلیل کے ایک شہر میں بھیجا گیا جس کا نام ناصرت تھا، داؤد کے گھرانے کی ایک کنواری کے پاس جو یوسف نامی ایک مرد سے بیاہی گئی تھی، اور اس کنواری کا نام مریم تھا۔ اور فرشتے نے اس کے پاس اندر آ کر کہا، سلام اے پرفضل، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے۔ اور وہ اس کلام سے گھبرا گئی اور سوچنے لگی کہ یہ کیسا سلام ہے۔ اور فرشتے نے اس سے کہا، اے مریم نہ ڈر، کیونکہ تو نے خدا کے نزدیک فضل پایا ہے، اور دیکھ تو حاملہ ہوگی اور تیرے بیٹا ہوگا، اور تو اس کا نام یسوع رکھے گی، وہ بزرگ ہوگا اور حق تعالی کا بیٹا کہلائے گا، اور خداوند خدا اس کے باپ داؤد کا تخت اسے دے گا، اور وہ یعقوب کے گھرانے میں ہمیشہ تک بادشاہی کرے گا، اور اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا۔ تب مریم نے فرشتے سے کہا، یہ کس طرح ہوگا جبکہ میں مرد سے ناواقف ہوں؟ اور فرشتے نے جواب میں اس سے کہا، روح القدس تجھ پر نازل ہوگا اور حق تعالی کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی، اور اس سبب سے وہ قدوس مولود خدا کا بیٹا کہلائے گا، اور دیکھ تیری رشتہ دار الزباد کے بھی بڑھاپے میں بیٹا ہونے والا ہے، اور یہ اس کا جو بانجھ کہلاتی تھی چھٹا مہینہ ہے، کیونکہ خدا کی کوئی بات ہرگز بے قدرت نہ ہوگی۔ اور مریم نے کہا، دیکھ میں خداوند کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو۔ تب فرشتہ اس کے پاس سے چلا گیا، اور انہی دنوں میں مریم اٹھ کر جلدی سے کوہستان میں یہودہ کے ایک شہر کو گئی، اور زکریہ کے گھر میں داخل ہو کر الزباد کو سلام کیا، اور جو ہی الزباد نے مریم کا سلام سنا تو بچہ اس کے بطن میں اچھل پڑا، اور الزباد روح القدس سے بھر گئی اور بلند آواز سے پکار کر کہنے لگی کہ تو عورتوں میں مبارک ہے اور تیرے بطن کا پھل مبارک ہے، اور میرے لیے یہ بات کیسے ہوئی کہ میرے خداوند کی ماں میرے پاس آئی؟ کیونکہ دیکھ جو ہی تیرے سلام کی آواز میرے کان میں پہنچی تو بچہ میرے بطن میں خوشی سے اچھل پڑا، اور مبارک ہے وہ جو ایمان لائی، کیونکہ جو باتیں خداوند کی طرف سے اس سے کہی گئی تھیں وہ پوری ہوں گی۔ انجیل مقدس کے وسیلے سے ہماری خطائیں معاف کی جائیں۔ آج کی شام ہم سب کے لیے بہت ہی پرمسرت شام ہے کہ جس وقت ریورنڈ فادر فرانسس گلزار ویکر جنرل آرچ ڈائیوسس آف لاہور ہماری کلیسیا میں تشریف لائے ہیں، اس سے پہلے کہ میں ان کو یہاں پہ دعوت دوں، ان کے لیے ان کی نظر ایک شعر، تیرے لفظوں سے خوشبو آتی ہے،
تیرے لفظوں سے خوشبو آتی ہے، یہ خوشبو پیغام سناتی ہے۔ تیرے لفظوں سے خوشبو آتی ہے، یہ خوشبو پیغام سناتی ہے کہ آج ریورنڈ فادر فرانسس گلزار ماڈل کلونی میں آئے ہیں، اس لیے ماڈل کلونی کی کلیسیا زوردار تالیاں بجاتی ہے۔ فادر جی کے لیے کچھ بولوں میری حیثیت نہیں، فادر جی لاہور ڈائیوسیس کے، آرچ ڈائیوسیس کے ویکر جنرل ہیں۔ ویکر جنرل سے مراد بشپ جی کے معاون۔ ڈائیوسیس میں بشپ جی کا عہدہ سب سے بڑا ہے اور بشپ جی کے بعد ویکر جنرل کا عہدہ ہے، جن پر جس عہدے پر خدا نے ہمارے فادر جی کو یہ موقع بخشا کہ کلیسیا کی ڈائیوسیس کی خدمت کریں۔ نوجوان قیادت ہیں، وندنا گروپ سے آپ سب واقف ہوں گے، وندنا گروپ ان کی قیادت سے ہے، وہ وندنا گروپ کے انچارج ہیں، جس نے پورے پاکستان میں جا کر پوری ڈائیوسیس میں جا کر اپنی خدمت کو سر انجام دیا ہے۔ آج کل فادر جی یوہن آباد میں سینٹ جوزف پیرش میں اپنی خدمت کو سر انجام دے رہے ہیں۔ فادر جی بہت ہی پیار کرنے والے ہیں اور کلیسیا کے لیے ایک مسئلہ راہ ہے، یہ جب وہ پیغام سناتے ہیں تو یقین جانے کہ جو بھی شخص نہ سمجھ ہو، جس کو کبھی کسی بات کی سمجھ نہ آئی ہو، چرچ میں بیٹھے ہوئے اگر کسی کو سمجھ نہیں آ رہی کوئی بات اوپر سے گزرتی ہے، فادر جی جب پیغام کرتے ہیں تو ان کو بھی سمجھ آتی ہے۔ سو اس لیے آپ کی تالیوں کی گونج میں آج ماڈل کلونی میں فادر جی کو دعوت دینا چاہتا ہوں کہ وہ ہمیں پیغام سنائے۔ آپ کی زوردار تالیوں میں ریورنڈ فادر فرانسس گلزار، ویکر جنرل، آرچ ڈائیوسیس آف لاہور۔ سب سے پہلے میں خدا کا شکر گزار ہوں کہ اس نے آج مجھے یہ موقع دیا کہ میں ماڈل کلونی کی کلیسیا کے پاس آ سکوں، اور یہ دعوت فادر ہنری نے خاص طور پر مجھے دی کہ آج میں ان کے ساتھ مل کر خداون کے نام کو جلال دے سکوں اور آپ سب کے ساتھ مل کر مقدس ماں مریم کی شان اقدس میں اس تاج پوشی کی رسم میں شریک ہو سکوں۔ مقدسہ ماں مریم کی تاج پوشی کے متعلق یا مقدسہ ماں مریم کے متعلق باتیں کرنے سے پہلے، سب سے پہلے میں آپ سب کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کا علیحدہ پیرش بنا ہے اور آپ اب مقدسہ کلارا کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ یہ بہت بڑی برکت ہوتی ہے کسی کلیسیا کے لیے کہ ان کو کسی اور نئے پیرش میں جوڑا جائے اور وہ اپنی پہچان پائیں، اور آپ سب جانتے ہیں کہ مقدسہ کلارا مقدس فرانسس کی ساتھ بہت ساری خدمت کرتی رہی ہے، اور انہی کی خدمت کی بدولت انہیں اس سرفرازی سے نوازا گیا کہ وہ مقدسہ کا درجہ حاصل کریں۔ اور جس طرح مقدس فرانسس بڑی جام فشانی سے، بڑے ایمان سے، جس طرح وہ پہلی بار اس ڈر سے کہ لوگ کسی کوڑی کو دیکھنا پسند نہیں کرتے ہیں، تو مقدس فرانسس نے جب پہلی بار ایک کوڑی کو گلے ملا تھا تو اسے نہ جانے آسمانی طور پر، روحانی طور پر، اندرونی طور پر جو سکون اور تسلی ملی تھی وہی اس کے لیے سب کچھ تھا، اور اس کے بعد اس نے اپنی زندگی کو یکسر بدل دیا کہ میں اپنی خدمت سے دنیا کو بدل دوں گا، اور اس نے اپنی خدمت کے ذریعے سے سب کچھ بدل کے رکھ دیا ہے۔ آج میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں خاص طور پر اپنے تمام مشنری فادرز کا، کیپوچن فادرز جو ہماری اس آرچ ڈائیوسیس آف لاہور میں آئے اور پورے پاکستان میں آ کر انہوں نے اپنی خدمات کے ذریعے سے مسیح ایمان کا بیج بویا، اور آج ہم
انہی کی دعاؤں کے وسیلہ سے، انہی کی محنتوں کے وسیلہ سے خداوند کے حضور آج ہم مسیح ہیں، اور انہی کے وسیلہ سے ہم ایمانی برکت پاتے ہیں۔ میں چاہوں گا زوردار سارے بیلجیم کے تمام مشنری کہنوں کے لیے جو خداوند میں سو گئے ہیں، ان کے لیے بھی جو زندہ ہیں، ان کے لیے بھی خداوند کے حضور ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں ان کی اس خدمت کے لیے۔ آج شکریہ ادا کرنے کی ضرورت ہے فادر محبوب کے لیے جو ماڈل کلونی میں کام کرتے رہے، فادر ککو کے لیے، بردر جی کے لیے جو یہاں پر بہت ساری خدمت کرتے رہے، اور میں چاہوں گا آج کے دور میں جس بھرپور انداز سے فادر فرانسیس سابر نے پہلے فادر ہینری کے ساتھ مل کر اور اب فادر ہینری پال اکیلے آپ سب کی خدمت کر رہے ہیں، آپ سب زوردار تالیوں میں فادر جی کا شکریہ ادا کریں۔ اور یہ دھرتی اس جگہ پر جہاں پر آج کی یہ خوبصورت محفل سجی ہے، یاد کرتے ہیں فادر پال سیگر کو جس نے اس سکول کو بنایا، اس بلڈنگ کو اور یہاں پر تعلیم کو شروع کیا تاکہ ہماری جو دنیاوی اور ہمارے اندر جو خدا نے ہمیں ذہانت اور عقل سے نوازا ہے اس کو نکھارا جا سکے، اور دنیا میں ایک ایسا نوجوان اور ایک ایسی کلیسیا پیش کی جائے جو اپنے علم کے نام سے پہچانی جائے اور علم کے میدان میں بہت ساری ترقیاں کر سکے۔ تو میں چاہوں گا ایک دفعہ پھر فادر پال سیگر کے لیے بھی زوردار تالیاں بجائیں گے۔ آج آپ سارے یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں تاکہ مقدسہ ماں مریم کی تاج پوشی کی رسم میں شریک ہو سکیں، کوئی ایسا تو نہیں کسی اور مقصد کے لیے آیا ہے یہاں پر؟ کس لیے آئے ہم؟ تاج پوشی کی رسم میں شریک ہونے کے لیے، اور تاج پوشی کی رسم کو سمجھنے کے لیے مقدسہ ماں مریم کو سمجھنا پڑے گا، اور جس دن مقدسہ ماں مریم سمجھ آ جائے گی پھر سارا جہان سمجھ آ جائے گا، اور جس دن سارا جہاں سمجھ آ جائے گا پھر ہمیں یہ دنیا بھی نہیں لگے گی، یہ زمین بھی نہیں لگے گی، اور آسمان بھی نیا لگے گا، اور ہم خدا کے حضور چاہے اس زمین پر رہیں چاہے آسمان میں رہیں، چاہے ہم خدا کے حضور اس کی حضوری کا تجربہ زمین پر کریں یا آسمان میں کریں، ہم خدا کے پاک لوگوں کے ساتھ ہوں، ہمیں یہ تاج پوشی کی رسم آج اس دنیا میں رہ کر یہ احساس ضرور دلاتی ہے جہاں جہاں پر بھی تاج پوشی ہوگی، جہاں جہاں پر بھی یہ رسم ادا کی جائے گی، یہاں جہاں پر بھی لوگ اکٹھے ہوں گے اور مقدسہ ماں مریم سے عقیدت کا اظہار کریں گے، جہاں جہاں سے مقدسہ ماں مریم کی پہاڑی پر فرشتوں کا جلوہ نظر آئے گا، اور تاج پوشی کے لیے ہماری بچیاں خداوند کے حضور مقدسہ ماں مریم کی جانب بڑھے گی، تو ہمیں آسمان کے ان مناظر کا پتہ چلے گا جس کے لیے ہم اس دنیا میں تیاری کرتے ہیں، تاکہ آسمان کی جو تاج پوشی ہے اس کو سمجھ سکیں کہ وہ کیسی ہے۔ اور تاج پوشیاں سمجھنے کے لیے ضروری ہے، ایک ہی بات ضروری ہے، سب سے پہلے مریم کو جانا جائے کہ وہ کون ہے۔ وہ جب بھی شروع کرتا ہے مریم سے شروع کرتا ہے، وہ جب بھی شروع کرتا ہے مریم سے شروع کرتا ہے، آگ مٹی پانی اور ہوا مریم سے شروع کرتا ہے، وہ جب بھی شروع کرتا ہے مریم سے شروع کرتا ہے، آگ پانی مٹی اور ہوا مریم سے شروع کرتا ہے، اسد یہاں میں ہی مریم سے شروع نہیں کرتا، یہاں خود خدا مریم سے شروع کرتا ہے۔ ہر ایک چیز، ہر ایک دنیا کی چیز اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو اسی لیے میں نے کہا جو مریم کو سمجھ لے گا وہ سب کچھ سمجھ لے گا۔ مقدسہ ماں مریم جسے دنیا کے ایک ایسا نام، دنیا کے تین بڑے مذاہب اور دنیا میں سب سے زیادہ پسند کیا جانے والا نام جو ہے وہ مریم ہے۔ مریم مسلم بھی پسند کرتے ہیں، یہودی بھی پسند کرتے ہیں، اور مسیح بھی پسند کرتے ہیں۔ سب سے زیادہ دنیا میں یہ نام اگر پسند کیا جاتا ہے تو اس کے پیچھے کوئی خاص وجہ ہے، اس لیے کہ مریم خدا کو پسند ہے، خدا مریم کو پسند کرتا ہے۔ اور جس طرح آپ سارے مسیحی ایماندار، آپ سارے دنیا کے رہنے والے لوگ خداوند کے حضور جب بھی کوئی کام کرنے لگتے ہیں،
جب بھی کوئی تعمیر کرنے لگتے ہیں، جب بھی کوئی گھر بنانے لگتے ہیں، تو سب سے پہلے گھر کے لیے کیا ضروری ہوتا ہے؟ گھر کے لیے زمین ضروری ہوتی ہے. گھر کے لیے کیا ضروری ہوتا ہے؟ زمین ضروری ہوتی ہے. زمین خریدنے کے بعد ہم بڑے خوش ہو جاتے ہیں، ہم نے زمین خرید لیا. اور زمین خریدنے کے بعد ہم کیا کرتے ہیں؟ سوچنا شروع کرتے ہیں. اور سوچ کیا ہوتی ہے؟ میرے گھر میں اتنے کمرے ہوں گے، میرے گھر کا کچن ایسا ہوگا، میرے گھر کا ڈائننگ روم ایسا ہوگا، میرے گھر کے دروازے ایسے ہوں گے، میرے گھر کی فضا بڑی کھلی ہوگی، میرے گھر کی کھڑکیاں بڑی خوبصورت ہوں گی. اور زمین خریدنے کے بعد ہم اپنے خیالات میں، اپنے دماغ میں اس گھر کی تعمیر کرتے ہیں. ایسے ہی کرتے ہیں کہ نہیں؟ ہاں جی، ایسے ہی کرتے ہیں کہ نہیں؟ ہم اپنے دماغ میں اس گھر کو بناتے ہیں. اور سوچیں، جب خدا مریم کو بنانا چاہتا تھا تو اس نے اپنے دماغ میں کس کو رکھا تھا؟ مریم کو رکھا تھا. مریم خدا کے دماغ کی وہ تعبیر ہے، وہ تعمیر ہے، وہ خوبصورتی ہے جو خدا اپنے دماغ میں رکھتا تھا. مریم وہ صورت ہے جسے خدا نے اپنی سوچ میں سینچا. اور جب وہ زمین پر انسانوں کو بنانے چاہ رہا تھا، جب وہ آدم اور ہوا کو بنانے کے لیے سوچ رہا تھا، جب وہ زمین پر انسان کو خلق کرنے لگا تھا، تو کہتا ہے آؤ ہم انسان کو کیسے بنائیں؟ آؤ ہم انسان کو اپنی صورت پر بنائیں. خدا کے ذہن میں وہ صورت تھی. اور وہ صورت کیسے تھی؟ خدا کے کلام میں، تکوین کی کتاب میں لکھا گیا، اور روح خدا پانیوں پر جنبش کرتی ہے، اور روح خدا پانیوں پر جنبش کرتی تھی. تو پانیوں پر عکس کس کا نظر آتا تھا؟ یسوع کا نظر آتا تھا. اور اسی کو دیکھ کر خدا نے آدم کو بنایا، اور پھر آدم ہی سے اس نے پسلی نکال کر ہوا کو بھی بنا دیا. اور خدا نے جب مقدسہ ماں مریم کو تخلیق کیا، جب مقدسہ ماں مریم کو تعبیر کیا، جس طرح ہم اپنے گھر کے لیے سوچتے ہیں، میرے گھر کے دروازے ایسے ہونے چاہیے، گھر ایسا ہونا چاہیے، خوبصورتی ایسی ہونی چاہیے، ٹائلز ایسی لگی ہونی چاہیے، لائٹس ایسی لگی ہونی چاہیے. تو خدا جب مریم کو بنانے کے لیے سوچ رہا تھا، تو اسے بھی پتا تھا مریم کیسی ہونی چاہیے. اسی لیے اس نے اس کو بے داغ بنایا، کماری بنایا. اسی لیے اسے دنیا کی ساری عورتوں سے خوبصورت بنایا. اسی لیے خدا کا فضل اس کے اوپر رکھا گیا. اس لیے روح القدس کی قدرت اس پر ڈالی گئی. اس لیے خدا نے اپنی ساری خدائی اس کے اندر ڈال دی، کیونکہ اسے ایک اور بات کا بھی پتا تھا، اور وہ پتا تھا کہ اس کی کوکھ سے مجھے یسوع کو پیدا کرنا ہے، اور یسوع گندی جگہ پر نہیں پیدا ہوگا. یسوع گناہ اور داغدار جگہ پر پیدا نہیں ہوگا، یسوع بے داغ جگہ پر پیدا ہوگا. اور یسوع کے وسیلہ سے دنیا کو نجات دینی ہے. وہ خدا کا بیٹا دنیا میں آئے گا، وہ خدا انسان بن کر مقدسہ ماں مریم کی کوکھ سے پیدا ہوگا. اور یہ کوکھ جب پاکیزہ اور پاک اور بے داغ ہوگی، تب ہی سمجھ آئے گی کہ مریم کیسی ہے. اور خدا نے اسی مریم کو ساری عورتوں سے مختلف بنایا، ساری عورتوں سے خوبصورت بنایا. اسی لیے فرشتہ آ کر سلام کرتا ہے، سلام ہے مریم پر فضل، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، ساری دنیا کی جہاں کی عورتوں سے. اور اس کے مبارک ہونے کو سب مذاہب پر واضح کر دیا، یہودیوں پر بھی واضح کیا، جو اپنی نوجوان بچیوں کو کنواری رکھتے تھے. عشایا نبی کے صحیفے کے مطابق کہ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور اس سے بیٹا ہوگا، اور اس کا نام ایمانویل رکھیں گے، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ ہے. عشایا نبی کے اس صحیفے کو پڑھ کر یہودی لوگ اپنی بچیوں کو کنوارا رکھتے تھے کہ شاید اس کی کوکھ سے یسوع ہوگا، اس کی کوکھ سے یسوع ہوگا. لیکن کوکھ کس کی استعمال ہونی تھی؟ صرف مریم کی. تیاری کس کے لیے کی گئی تھی؟ مقدسہ ماں مریم کے لیے. تیار کسے کیا گیا تھا؟ خدا کی خدائی کو زمین پر لانے کے لیے، مقدسہ ماں مریم کو. اور خداوند خدا جو یقین اور حنا کے خاندان کو مقدسہ ماں مریم جیسی بیٹی عطا کر کے ان کے خاندان کو بھی امر کر دیتا ہے، ان کی زندگی کو بھی اس دنیا میں اس قابل بنا دیتا ہے
कि वो इस दुनिया में रहते हुए खुदावन के नाम को जलाल दे सकें और खुदावन की इस पहचान में बढ़ सकें कि मुकद्दसा मां मरियम की हस्ती कैसी है। मुकद्दसा मां मरियम की हस्ती जो है वो बड़ी ही खूबसूरत हस्ती है और इस हस्ती की खूबसूरती से ही खुदा ने वो फूल खिलाया है, वो फूल जो है सबके सामने पेश किया है, वो सूरज उसी के जरिए से तलू हुआ है और उसी के वसीला से यीशु मसीह दुनिया में आया है। लेकिन उसको दुनिया में लाने से पहले का मंजर आज खुदावन के हजूर हमारे सामने पड़ा गया। आज खुदा के हजूर फरिश्ता मुकद्दसा मां मरियम के पास आया है, लेकिन फरिश्ते का एक और मंजर पहले पेश करना चाहता हूं ताकि हम सब इस बात पर गौर कर लें कि वो मंजर कैसा है। उस मंजर पर भी गौर करना है ताकि फरिश्ता और मरियम का मुकाम जो है वो समझ आ जाए। मुकद्दसा मां मरियम अलिजबात के घर गई है और पैगाम मिला है अलिजबात 6 माह से हामला है और उसकी कोख से यूहन्ना इस्तबागी पैदा होना है और यूहन्ना इस्तबागी के पैदा होने का मंजर जो उसके बाप जकरिया ने हैकल में फरिश्ते के साथ एक मुलाकात की है, इस मुलाकात पर थोड़ा सा गौर कर लें ताकि मुकद्दसा मां मरियम की मुलाकात का पता चले। फरिश्ता जकरिया के पास आया है, जकरिया खुदा का काहिन है जिसे कुर्रा से चुना गया है ताकि वो जाए और खुदा के पाक संदूक के सामने जाकर लुबान चढ़ाए और उस पाक संदूक के सामने जब वो लुबान चढ़ाने के लिए गया है वहां दाहिनी तरफ इशारा किया जाता है, एक फरिश्ता खड़ा है और फरिश्ता जकरिया से बात करता है, जकरिया तू बूढ़ा है, तेरी औलाद नहीं है, लेकिन खुदा तुझे औलाद से नवाजेगा। और जकरिया खुदा के हजूर इस फरिश्ते से कहता, मैं तो बूढ़ा हूं, मेरी औलाद कैसे होगी? और ये फरिश्ता बजाय इसके के जवाब दे, बजाय इसके के जकरिया को ये बात समझाए, ये फरिश्ता गुस्से में आता है और कहता है, मैं जबराइल फरिश्ता हूं, मैं खुदा के हजूर खड़ा रहता हूं और तूने मुझे चैलेंज कर दिया है। मैंने कहा था और कहा है कि तेरे बेटा होगा और तू मानता नहीं है, इसलिए जब तक खुदा तुझे बेटा नहीं देगा तू गूंगा हो जाएगा। यह मंजर समझने की जरूरत है, जब तक तेरे बेटा नहीं होगा तब तक तू गूंगा रहेगा, तू बोल नहीं सकेगा। इधर दूसरी तरफ पहले फरिश्ता हैकल में आया है, इधर फरिश्ता खुदा की तरफ से आया है और किसके पास आया है? किसके पास आया है? मुकद्दसा मां मरियम के पास। मुकद्दसा मां मरियम कहां पर है? मुकद्दसा मां मरियम अपने घर में मौजूद है। वहां फरिश्ता हैकल में आया है, यहां फरिश्ता मरियम के पास आया है क्योंकि उसे पता है मरियम ही वो हैकल है जिसके अंदर यीशु ने रहना है, जहां यीशु की मौजूदगी होगी वही खुदा की हैकल होगी। इसीलिए फरिश्ता खुद चलकर मरियम के पास आया क्योंकि यही खुदा की हैकल है। मुकद्दसा मां मरियम खुदा की हैकल है और खुदा की हैकल के पास आकर कहता है, सलाम है मरियम पर फजल खुदावन तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे बतन का फल यीशु। मरियम कहती है, घबराती है, ये कैसे होगा? वो भी पूछता है कैसे होगा, जकरिया भी पूछता है कैसे होगा, मैं बूढ़ा हूं, ये भी पूछती है ये कैसे होगा, मैं मर्द से ना वाकिफ हूं। यहां फरिश्ते की जरूरत नहीं है कि वो मुकद्दसा मां मरियम को जड़के, यहां फरिश्ते की जरूरत नहीं है कि वो गुस्से में आए, क्योंकि उससे पता है किससे बात करता हूं, मरियम से बात करता हूं जिसे खुदा ने बनाया है। ये वो हस्ती है जिससे खुदावन के हजूर यीशु मसीह को पैदा होना है। यहां बयान करता है, रूल कुदस तुझ पर साया करेगा और वो कदूस खुदा का बेटा कहलाएगा, वो कदूस मलूत खुदा का बेटा कहलाएगा। यहां फरिश्ता सजा नहीं दे सकता,
یہاں فرشتہ غصے میں نہیں آ سکتا، یہاں فرشتہ بول نہیں سکتا ہے، کیونکہ اسے پتا ہے مقدسہ ماں مریم کا مقام کیسا ہے۔ اور اس لیے ہمیں اس بات پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم خداوند کے حضور مقدسہ ماں مریم کو جان سکیں کہ وہ کیسی ہے۔ انسانیت سے پوچھ، انسانیت سے پوچھ کہ نام مریم کیا ہے، غریبوں سے پوچھ پیغام مریم کیا ہے، انبیاء سے پوچھ الہام مریم کیا ہے، لوکا سے پوچھ کلام مریم کیا ہے، اور یوحنا سے پوچھ احترام مریم کیا ہے، رسولوں سے پوچھ قیام مریم کیا ہے، اور فرشتوں سے پوچھ مقام مریم کیا ہے، اور خدا سے پوچھ کہ سلام مریم کیا ہے۔ اگر اس بات کی سمجھ آ جائے تو خداوند کے حضور جب ہم ساری انسانیت غریب کلام انبیاء خدا کے حضور اس کے نبی رسول اور خدا کے حضور فرشتے اور خود خدا ہمیں مقدسہ ماں مریم کے اس مقام اور اس سلام کی پہچان دیتا ہے تو ہمیں سمجھنے اور سیکھنے کی ضرورت ہے مقدسہ ماں مریم کیسی ہے۔ آئیں مقدسہ ماں مریم کے اس منظر کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ مقدسہ ماں مریم اور یسوع مسیح کو کہا گیا یہ نیا آدم ہے اور مقدسہ ماں مریم نئی ہوا ہے۔ جیسے باغ عدن میں لوگ پوچھتے رہتے ہیں جی کہاں سے نکال کے دیں گے، کلام سے نکال کے دیں، مہربانی سے یہ سمجھنے کی کوشش کریں۔ باغ عدن میں آدم اور ہوا، آدم اور ہوا نے گناہ کرنے سے خدا کے نافرمانی کی اور باغ عدن سے نکال دیے گئے، اور تکوین کی کتاب اس کے تیسرے باب کی 15ویں آیت میں خاتون کا ذکر کیا گیا، عورت اور شیطان کی جنگ کا ذکر کیا گیا۔ اس کو میں اگلے مرحلے میں بیان کروں گا یہ جنگ کیسی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں ابھی سمجھنا ہے تو نئی ہوا کو سمجھنا ہے، نئے آدم کو سمجھنا ہے۔ نیا آدم یسوع مسیح ہے، اور اس کے بعد نیا موسیٰ یسوع مسیح ہے، اور نیا سلیمان بادشاہ یسوع مسیح ہے جو اپنی ماں کو یہ سرفرازی عطا کرتا ہے۔ ملوک کی پہلی کتاب دوسرا باب 19ویں آیت میں پتا چلتا ہے سلیمان کی ماں آ رہی ہے تو وہ کہتا ہے میرے تخت کے برابر ایک تخت لگایا جائے تاکہ میری ماں کا مقام بھی ایسا ہی ہے۔ اور جب یسوع اپنی ماں کی بات کرتا ہے تو وہ بھی کہتا ہے میرے تخت کے ساتھ، خود وہ باپ کے تخت کے ساتھ بیٹھتا ہے اور اپنے تخت کے ساتھ اپنی ماں کا تخت لگاتا ہے، وہی جو آسمان پر جاتی ہے اور اسی تخت پر وہی بیٹھتی ہے۔ بادشاہ کی ماں جو ہوتی ہے وہ ملکہ ہی ہوتی ہے، وہ کوئی عام عورت نہیں ہوتی ہے۔ بادشاہ یسوع مسیح ہے جسے ہم بادشاہوں کا بادشاہ کہتے ہیں، اور اسے ملکہ اس کی ماں کو ماننے سے کیوں ہم انکاری ہیں، کیسے ہم انکار کر سکتے ہیں، وہ ملکہ نہیں ہے۔ اور اسی لیے جب وہ نئی ہوا بنتی ہے تو نئی ہوا کو بھی سمجھنا چاہیے وہ کیسے ہے۔ مقدسہ ماں مریم نئی ہوا ہے، نئی ہوا ایسے ہی ہے جس کا ذکر آج خداوند کے حضور پڑھا گیا۔ آج کی پہلی تلاوت میں احبار کی کتاب اس کے 15ویں باب میں پڑھا گیا، اس کا ذکر بھی میں پاک صندوق کے ساتھ جوڑوں گا، کیونکہ اس تلاوت کا ذکر اسی لیے کیا گیا۔ مقدسہ ماں مریم کو کہا گیا صندوق شہادت، اور اس صندوق شہادت کو موسیٰ نے بنایا تھا جس کے اندر وہ تمام، صندوق شہادت کے اندر ہارون کا عصا تھا، پاک برتن ہوتے تھے اور پاک روٹیاں رکھی جاتی تھیں، اور 10 حکم خدا کے رکھے گئے تاکہ اس کی پاکیزگی، اس کی حضوری اور اس کی معموری کو دیکھا جا سکے۔ اور خدا اپنے فرشتے کو بھیجتا ہے اور مقدسہ ماں مریم کو بتاتا ہے تیرا جسم، تیرا بطن جو ہے، تیرا پیٹ جو ہے، اس کے اندر مبارک یسوع نے رہنا ہے، اس کے اندر ساری خدا کے اس بدن کی موجودگی ہونی ہے جس نے بڑے ہو کر کہنا ہے یہ لو کھاؤ یہ میرا بدن ہے، یہ لو پیو یہ میرا خون ہے۔ وہ صندوق شہادت، اور یہ صندوق شہادت خداوند کے حضور پیش کیا جاتا ہے۔ اور آج کی پہلی تلاوت میں کچھ آیات کو چھوڑا گیا، لیکن ان آیات میں یہ واضح ہے داؤد بادشاہ اس تخت کے اور اس صندوق شہادت کو جب وہاں سے شمال کے علاقے سے لے کر یروشلم کی طرف آتا ہے تو اس راستے میں اس صندوق کے سامنے جب اس کو یروشلم کی طرف لایا جا رہا ہے تو داؤد بادشاہ اس صندوق کے سامنے ناچتا ہے۔ آپ نے سنا ہے یہ کہ نہیں، میں ناچوں گا
किसकी तरह? दाऊद की तरह। किसकी तरह? दाऊद की तरह। तो दाऊद खुदा के पाक संदूक के सामने नाचता है। अब यहां से दो बातें सीखने की जरूरत है। मेहरबानी से मुलाकात का जिक्र किया गया, मरियम और अलीजबाद की मुलाकात। और जैसे ही फरिश्ता आसमान पर गया, जैसे ही फरिश्ता आसमान पर गया तो मुकद्दसा मां मरियम लिखा है जल्दी से कोस्तान के इलाके में गई। दाऊद बादशाह भी कोस्तान के इलाके में गया था संदूक को लाने के लिए, और मरियम भी भागकर कोस्तान के इलाके में गई। दाऊद बादशाह पाक संदूक के सामने नाचता है क्योंकि उसे पता है यहां खुदा की हजूरी है, यहां खुदा की ममूरी है, यहां खुदा का जलाल है, यहां खुदा के पाक बर्तन और हारून का आसा है। और जब मरियम अलीजबाद के सामने पहुंच दिया तो अलीजबाद क्या कहती है? जो ही तेरे सलाम की आवाज पहुंची तो मेरे बतन में खुशी के साथ बच्चा जो क्या करता है वो खुशी से, वो बच्चा अभी पैदा नहीं हुआ लेकिन मुकद्दसा मां मरियम संदूक के सामने नाच रहा है। वहां दाऊद नाचता है, यहां यूहन्ना पैदा होने से पहले नाच रहा है। उधर उसे खुदा का जलाल नजर आता है, उधर उसे खुदा की मामूरी नजर आती है, इधर मुकद्दसा मां मरियम की कोख में उन्हें खुदा की मामूरी और खुदा का जलाल और खुदा की हजूरी नजर आती है। इसीलिए अलीजबाद के पेट में ही ये छोटा बच्चा अभी 6 माह का है और अपनी मां के बतन में नाच नाच कर ऐलान कर रहा है ये खुदा की हजूरी है। इसीलिए उसकी मां कहती है ये कैसे हुआ मेरे खुदावन की मां मेरे ही घर में आ गई, तुझे कैसे खबर मिली कि मैं हामला हूं, तो कैसे मेरी खिदमत करने के लिए आ गई। ये खुदा की मां किस तरह से मेरे घर में आतरी है और मेरी जिंदगी को बहाल कर दिया है। एक और बात बता दूं, जब दाऊद बादशाह नाच रहा था तो एक औरत ने जो दाऊद बादशाह की बीवी जिसका नाम राखिल था, उसने दाऊद बादशाह को दाऊद बादशाह की उंगली के तरफ उंगली करके कहा था लोग क्या कहेंगे बादशाह खुदा के इस संदूक के सामने नाच रहा है। दाऊद बादशाह खुदा के हजूर में उसके संदूक के शहादत के सामने नाच रहा है तो आपको पता उसको क्या सजा मिली थी? वो कभी मां नहीं बन सकी थी, कभी वो मां नहीं बन सकी थी। और एहतियात किया करें कभी मुकद्दसा मां मरियम की तरफ उंगली ना उठाएं, कभी मुकद्दसा मां मरियम की तरफ उंगली ना उठाएं। मुकद्दसा मां मरियम हमेशा बरकतें देने वाली मां है। मुकद्दसा मां मरियम जिंदगी को नए तरीके से पेश करने वाली मां है। आज की दूसरी तलावत का वाकया थोड़ा सा बयान करना चाहता हूं ताकि हमें आज की ताजपोशी की रस्म का जो अहाता है उसको हम कर सकें। फिर आसमान पर एक बड़ा निशान जाहिर हुआ, एक औरत सूरज की चादर ओढ़े हुए जिसके सर पर 12 सितारों का ताज और जिसके पांव के तले चांद है, इसको इस अमर को पेश करने से पहले मुकाशफा की किताब उसका 11:19 पढ़े तो वहां पर लिखा है फिर खुदा का आसमान खुल गया, फिर आसमान खुल गया और उस आसमान से में एक बड़ा निशान जाहिर हुआ और वो निशान क्या है? संदूक के शहादत नजर आया, बिजलियां गरजी, जिक्र किया गया वे छुपे हुए लफ्जों में पुराने अहदनामे का खोया हुआ संदूक यहां मुकद्दसा मां मरियम की सूरत में नजर आता है। तो यहां पर मुकद्दसा मां मरियम की जाते अकदस को बयान किया गया। मुकद्दसा मां मरियम के सर पर 12 सितारों का ताज है और इस 12 सितारों से मुख्तलिफ रोशनियां निकल रही हैं, मुख्तलिफ रोशनियां निकलती हैं। इन रोशनियों का मैं जिक्र करूंगा एक और अंदाज से ताकि हमें समझ आए कि मुकद्दसा मां मरियम की ताजपोशी जो जलाली है, जो फरिश्तों के वसीला से है, जो खुदा की हजूरी की है, जो खुदा के उस हमेशा की जिंदगी की जलाली, ये मनाजर जो हमें मुकाशफा की किताब से नजर आते हैं, इसके आगे चलकर जो आयात पढ़ी गई
ایک بڑے اژدہے کا ذکر کیا گیا جس پر کبھی ہم بات کرنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں. اس بڑے اژدہے کو دیکھنا ہے تو پھر ایک دفعہ پھر تکوین کی کتاب اس کے تیسرے باب کی 15 آیت میں چلے جائیں جہاں عورت اور سانپ کی عداوت کا ذکر کیا گیا ہے اور بتایا گیا ہے وہ سانپ کی جو کھوپڑی ہے اس کو اپنی ایڑی کے ذریعے سے کچلے گی. یہاں اژدہے کی اور عورت کی لڑائی کا ذکر کیا گیا ہے مکاشفہ کی کتاب اس کے 12 باب میں. اور 12 باب میں جب اس لڑائی کا ذکر کیا گیا ہے تو لڑائی کیسی ہے؟ لڑائی کیسی ہے؟ اژدہا حملہ کرتا ہے تاکہ بچے کو چھین لے, بچے کو کھا جائے, بچے کو ہلاک کرے, بچے کی زندگی ختم کر دے, اور یہ عورت اس پر غالب آتی ہے. اب ہم اپنے دور کی بات کریں, وہاں پر تو مریم اس پر غالب آتی ہے, وہ اس کے سر کو کچلتی ہے. نئی ہوا کا کام یہی ہے. ہمیں خداوند کے حضور اس بات پر غور کرنے کی ضرورت ہے. ابھی غور کریں, آج کے دور میں بھی بہت سارے اژدہے, بہت ساری چیزیں, بہت سارے ایسے دشمن ہم مسیح ایمانداروں کو ہلاک کرنے کے لیے سوچتے رہتے ہیں. ایمان ختم کر دیں, مسیحت ختم کر دیں, یسوع کا نام ختم کر دیں, مسیح مذہب کو ختم کر دیں, آپ کی زندگی سے ایمان کو نکال لیں, آپ کی زندگی بڑی مشکل میں ڈال دیں. آج کے دور میں بھی مقدسہ ماں مریم جس طرح اپنے بیٹے کے لیے لڑتی ہے اسی طرح لڑتی ہے ہمارے لیے, اسی طرح وہ کھڑی ہوتی ہے ہمارے لیے. اسی لیے جب بھی مقدسہ ماں مریم کے ظہور ہوئے ہیں, چاہے وہ لوردس کے مقام پر ہوا ہے, چاہے وہ ناکس آئرلینڈ میں ہوا ہے, چاہے فاطمہ کے مقام پر ہوا ہے, چاہے فرانس میں ہوا ہے, چاہے مختلف جگہوں پر میکسیکو میں گواردالوپے کے نام سے ہوا ہے, مختلف جگہوں پر بار بار مقدسہ ماں مریم زمین پر اتر کر ظاہر ہو کر بتا رہی ہے دنیا میں امن کی ضرورت ہے, میں دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے آئی ہوں. اور امن قائم کرنے کے لیے وہ ہتھیار نہیں اٹھاتی ہے, وہ تلوار نہیں اٹھاتی ہے, وہ نیزہ نہیں اٹھاتی ہے, بلکہ ساری دنیا کو ایک اور نئی خوشخبری یہ بات بتانا چاہتی ہے کہ میں دنیا میں اپنے ہتھیاروں سے لڑتی ہوں, اور میرے 12 ستاروں کے تاجوں سے جو روشنی نکلتی ہے وہاں سے وہ ہتھیار نکلتے ہیں, اور میرے ہتھیار وہ ہیں جو روح القدس کے پھل ہیں, اور روح القدس کے پھل جو ہیں, میں ہمیشہ دنیا کو بدلتی ہوں تو محبت سے بدلتی ہوں, میں خوشی سے بدلتی ہوں, میں سلامتی سے بدلتی ہوں, میں صبر سے بدلتی ہوں, میں خداوند کے حضور نیکی سے بدلتی ہوں, میں مہربانی سے بدلتی ہوں, میں ایمانداری سے بدلتی ہوں, میں حلیمی سے بدلتی ہوں, میں پرہیزگاری سے بدلتی ہوں, میں سخاوت سے بدلتی ہوں, میں پیار سے بدلتی ہوں. اور خدا کے حضور ان 12 ستاروں کی روشنی سے, ہر اس عمل سے, میں جہاں پر بھی نفرت ہے, جہاں پر ظلم ہے, جہاں پر جدوجہد کی جا رہی ہے زندگی کے لیے اور زندگی کو ختم کرنے والے لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم دنیا کو ختم کر دیں گے, وہاں مقدسہ ماں مریم بتاتی ہے میں ان لوگوں کے لیے لڑ رہی ہوں. آج کے دور میں وہ کن کن لوگوں کے لیے لڑ رہی ہے؟ غلطیوں کے نام خط اس کے 5 باب کی 19 آیت میں وہ بہت ساری چیزوں کا ذکر کرتی ہے کہ میں حرام کاری کے خلاف, بد پریزی کے خلاف, بت پرستی کے خلاف, میں ناپاکی کے خلاف, میں جھگڑا کرنے والے, حسد کرنے والے اور رشک کرنے والے, بدتیں پھیلانے والے, خدا سے دور کرنے والے اور اوباشی کی زندگی گزارنے والے, نشے کی زندگی گزارنے والے, ان سب کے لیے آج بھی ہمیشہ کھڑی رہتی ہوں اور لڑتی رہتی ہوں. آج بھی میں کھڑی رہتی ہوں اور لڑتی رہتی ہوں ہر اس مقام سے جہاں مقدسہ ماں مریم زمین پر ظاہر ہوئی ہے. مقدسہ ماں مریم آ کر یہی کہتی ہے دنیا میں امن کی ضرورت ہے, سلامتی کے لیے کام کرو, توبہ کرو, گناہوں سے معافی مانگو, اپنے آپ کو تبدیل کرو. اور جس طرح کانا جلیل کے اس معجزے میں اس نے کہا تھا جیسے میرا بیٹا کہتا ہے ویسے ہی کرو, وہ یہ نہیں کہتی جیسے میں کہتی ہوں کرو, بلکہ جیسے میرا بیٹا تمہیں سکھاتا ہے, میرا بیٹا تمہاری زندگیاں تبدیل کرتا ہے, تمہارے اندر یہ مقام پیدا کرتا ہے تاکہ تم سمجھ لو. تو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے, ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم خداوند کے حضور اس بات پر غور کر سکیں. ماواں وچوں اچا نام مریم دا, ماواں وچوں اچا
ਨਾ ਮਰੀਮ ਦਾ ਇਹੋ ਪਾਕ ਸਹੀਫੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਦੋਜ਼ਖ ਵਿੱਚ ਉਹ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਰੀਮ ਮਰੀਮ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਖੁਦਾ ਆਪ ਸਭ ਕੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣੀ ਬਰਕਤੋਂ ਸੇ ਮਾਲਾਮਾਲ ਕਰੇ ਔਰ ਹਮ ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਈਮਾਨ ਔਰ ਅਕੀਦਤ ਕੇ ਸਾਥ ਮੁਕੱਦਸਮਾ ਮਰੀਮ ਕੇ ਦੀਵਾਨੇ ਬਣ ਕਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅਕੀਦਤ ਕੇ ਸਾਥ ਉਸਕੇ ਨਾਮ ਕੋ ਜਲਾਲ ਦੇ ਔਰ ਐਸੀ ਤਾਜਪੋਸ਼ੀਆਂ ਖੁਦਾ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਹਮੇਂ ਦੇਖਣੇ ਕਾ ਮੌਕਾ ਦੇ ਔਰ ਹਮ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਕੋ ਬਤਾਏ ਯਹੀ ਮਲਕਾ ਹੈ, ਯਹੀ ਖੁਦਾ ਕੀ ਮਾਂ ਹੈ, ਯਹੀ ਹਮਾਰੀ ਮਾਂ ਹੈ ਔਰ ਇਸੀ ਕੇ ਵਸੀਲਾ ਸੇ ਹਮ ਵੀ ਬਚਾਏ ਜਾਏਂਗੇ। ਖੁਦਾ ਆਪ ਕੋ ਔਰ ਆਪਕੇ ਘਰਾਨੋਂ ਕੋ ਮੁਕੱਦਸਮਾ ਮਰੀਮ ਕੇ ਵਸੀਲਾ ਸੇ ਬਹੁਤ ਬਰਕਤ ਦੇ। ਆਮੀਨ। ہلو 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 آئیں ایک دفعہ پھر زوردار تالیوں میں اس خوبصورت کلام کے لیے خدا کا شکر ادا کریں، خدا کا شکر ادا کریں کہ خدا نے اپنے کاہن کے ذریعے سے اتنا خوبصورت کلام ہم سب کے لیے پیش کیا ہے اور ہم سب کو بتایا ہے کہ مقدسہ مریم کی حیثیت، مقدسہ مریم کا مرتبہ اور مقدسہ مریم کا مقام آسمان پر خدا کی نظر میں اور انسانوں کی نظر میں کیا ہے۔ تو آئے خدا کا شکر ادا کرتے ہوئے ایک زوردار نعرہ مقدسہ مریم کے حق میں لگائیں گے۔ بولو مقدسہ مریم کی، ابھی ہم سب سنجیدگی کے ساتھ اور ایمان کے ساتھ اپنے ایمان کا اقرار کرتے ہوئے رسولوں کا عقیدہ پڑھیں گے۔ رسولوں کا عقیدہ، میں نام رکھتا ہوں خدا قادر مطلق باپ پر جو آسمان اور زمین کا خالق ہے، اور یسوع مسیح پر جو اس کا اکلوتا بیٹا اور ہمارا خداوند ہے، وہ روح القدس کی قدرت سے پیٹ میں پڑا، کماری مریم سے پیدا ہوا، اس نے پینتوس پلاتوس کے عہد میں دکھ اٹھایا، مسلوب ہوا، مر گیا، دفن کیا گیا، برزخ میں اترا، تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چڑھ گیا اور خدا قادر مطلق باپ کے دنے ہاتھ بیٹھا ہے، وہاں سے وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کے لیے آنے والا ہے۔ میں ایمان رکھتا ہوں روح القدس پر، پاک کیتھولک کلیسیا، مقدسوں کی شراکت، گناہوں کی معافی، جسم کے جی اٹھنے اور ہمیشہ کی زندگی پر۔ آمین۔ ہم اپنی دعائیں اور مناجات خداوند کے حضور پیش کریں۔ تو مانگے پاپا اعظم پوپ فرانسس کے لیے کہ خداوند مہربان باپ پاپا اعظم کو ہمیشہ اپنی پناہ میں رکھے، خداوند انہیں اچھی صحت دے تاکہ وہ اس دنیا میں یسوع مسیح کی پہچان دنیا کے کونے کونے تک پہنچائیں۔ عزیزو اس مقصد کے لیے دعا مانگے۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ آج مدل کالونی کی ساری کلیسیا کے لیے خداوند کے حضور دعا کرتے ہیں۔ خداوند یہاں کے تمام مومنین، یہاں پر بسنے والے سارے لوگ پیار اور محبت میں بڑھیں، خداوند کے نام کو جلال دیں اور ہمیشہ اپنے اعمال سے یسوع مسیح کی اچھی گواہی سب کے سامنے پیش کریں۔ عزیزو اس مقصد کے لیے دعا مانگے۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ اپنے ملک پاکستان کے لیے خاص دعا کرتے ہیں، خداوند ہمارے ملک میں امن، صلح اور سلامتی قائم کرے، ہمارے سیاسی رہنماؤں کو خدا بصیرت عطا کرے تاکہ وہ ایسے قوانین اور ایسے منصوبے بنائیں جس سے عوام کو ترقی ملے اور خداوند کے حضور ہمارا ملک خوشحال ہو۔ عزیزو اس مقصد کے لیے دعا مانگے۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ ہم خاص طور پر دعا کرتے ہیں اپنی آرچ ڈائسیز آف لاہور کی قیادت کے لیے، اپنے آرچ بشپ سیباسٹین فرانسس شاہ اور اپنے ویکر جنرل فادر فرانسس گلزار کے لیے کہ خداوند خدا ہمارے آرچ ڈائسیز آف لاہور کے قائدین کو ہمیشہ اپنی حفاظت اور پناہ میں رکھے، انہیں روح القدس کی معموری سے نوازتا رہے تاکہ یہ ہماری ڈائسیز کی اچھی طرح سے گلہ بانی کر سکے
عزیز اس مقصد کے لیے دعا کرے اے خدا ہماری دعا سن آئے دعا کرے ان تمام مومنین کے لیے جو آج اس عبادت میں مختلف مقاصد لے کر خداوند کے حضور جمع ہوئے ہیں کہ مقدسہ مریم کے سفارشات سے ان کے زندگی کے نیک ارادے اور نیک مقاصد پورے ہو سکیں عزیز اس مقصد کے لیے دعا کریں اے خدا ہماری دعا سن مقدسہ مریم جو ہمیں صلح سلامتی امن اتحاد اور پیار کا درس دیتی ہے کہ مقدسہ مریم کی سفارشات کی بدولت ہمارے خاندانوں میں ہمیشہ صلح اور سلامتی قائم رہے عزیز اس مقصد کے لیے دعا کریں اے خدا ہماری دعا سن آج ہم خاص طور پر بھی دعا کرتے ہیں ایسے بے اولاد جوڑوں کے لیے جو مقدسہ مریم کے حضور اپنی گزارشات اور سفارشات رکھتے ہیں کہ خداوند خدا اپنے فضل سے ان کی خالی جھولیوں کو بھرے عزیز و اس مقصد کے لیے دعا کریں اے خدا ہماری دعا سن آئیں دعا کریں آج کے اس رسم تاج پوشی کی ساری انتظامیہ کے لیے تمام مخیر حضرات کے لیے جنہوں نے اپنے ہدیے اور نذرانے اس پروگرام کو ترتیب دینے کے لیے دیے جنہوں نے بہت ساری محنت کی کہ خداوند خدا ان کے نذرانوں اور محنت کے عوض انہیں ہمیشہ اپنی نعمتوں اور برکتوں سے نوازتا رہے عزیز اس مقصد کے لیے دعا کریں اے خدا ہماری دعا سن خداوند کے حضور بلال سرور کے لیے دعا کرتے ہیں خداوند اس کے کاروبار میں برکت ڈالے عزیز و اس مقصد کے لیے دعا مانگے اے خدا ہماری دعا سن اے خدا ہماری پناہ اور طاقت اور تمام شفقت کے سرچشمے جو دعائیں تیری کلیسی عقیدت اور استقلال کے ساتھ مانگتی ہے تو نے قبول فرما اور بخش دے کہ ان تمام دعاؤں کا اثر ہماری زندگی تک پہنچے مسیح خداوند کے وسیلہ سے آمین ابھی نذرانے کا وقت ہے آئے ہم سب کوائر کے ساتھ مل کے نذرانے کا گیت گائیں جو لوگ ہدیہ اٹھانے والے ہیں مہربانی سے وہ ہدیہ اٹھائیں اور آئے ہم سب سنجیدگی کے ساتھ اس عبادت کو جاری رکھیں Sada
قربانی خدا قادر مطلق باپ کے حضور میں مقبول ہو۔ خداوند اس قربانی کو آپ کے ہاتھوں سے اپنے نام کی بڑائی کے لیے ہمارے بلکہ اپنی ساری کلیسیا کے فائدے کے لیے منظور فرمائے، آمین۔ اے خداوند ہمارے خدا، کاش ہمارا عقیدت مندی کا نذرانہ تیرے مقبول نظر ہو اور مقدسہ مریم کماری آسمان پر تخت نشین ہو کر ہمارے لیے سفارشیں کرتی رہے، نیز ہمارے دلوں میں وہ آگ سلگائے جس سے ہم میں ہر وقت یہ فکر تازہ رہے کہ ایک دن تیرے حضور آنے کے قابل ہوں، مسیح خداوند کے وسیلہ سے، آمین۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کے ساتھ بھی ہو۔ ہم خدا کی طرف دھیان لگائیں، ہم دھیان لگاتے ہیں، ہم خداوند اپنے خدا کا شکر کریں، یہ واجب اور درست ہے، یہ واقعی واجب اور نہایت مناسب ہے اے قدوس باپ کہ ہم ہر وقت اور ہر جگہ تیرے پیارے بیٹے کے وسیلے سے تیرا شکر ادا کریں۔ آج کے دن خدا کی کماری ماں آسمان پر اٹھائی گئی اور تو نے اسے شان و شوکت کے تاج سے نوازا، تو نے یہ مناسب نہ سمجھا کہ وہ کبھی قبر کی سڑن کے زیر اثر ہو، اس لیے اس سے زندگی کا بانی تیرا بیٹا انسان بن کر نہایت حیران کن طریقے سے پیدا ہوا۔ اسی پاک کماری میں تیری کلیسیا نے اپنی تعمیر کا آغاز پایا، اسی کے سانچے میں وہ ڈالی جاتی ہے۔ تیری امت اس زمین پر آسمان کا سفر کرتے ہوئے اسی سے یقینی امید اور تسلی حاصل کرتی ہے، اس لیے ہم فرشتوں کے گروہ کے ساتھ مل کر شادمانی سے یہ اقرار کرتے ہوئے تیری حمد و ثنا کرتے ہیں۔ قدوس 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 خداوند لشکروں کا خدا، آسمان اور زمین تیرے جلال سے ممور ہے، عالم بالا پر ہوشانا۔ مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے، عالم بالا پر ہوشانا۔ مہربان باپ، تو واقعی قدوس ہے، تو پاک ہے اور ہر ایک پاک چیز تجھی سے آتی ہے۔ ہماری دعائیں قبول کر، پاک روح کو بھیج تاکہ یہ نذرانے پاک اور متبرک ہوں اور ہمارے خداوند یسوع مسیح کا بدن اور خون بنے۔ یسوع مسیح نے دکھ اٹھانے کے لیے تیار ہو کر اپنے آخری کھانے کے موقع پر روٹی لی، اس نے شکر کیا، روٹی توڑی اور یہ کہہ کر اپنے شاگردوں کو دی کہ تم سب اس میں سے لو اور کھاؤ،
یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے دیا جائے گا۔ اے میرے خداوند، اے میرے خدا، اسی طرح اس نے کھانے کے بعد مے کا پیالہ بھی لیا، اس نے دوبارہ شکر کیا اور یہ کہہ کر پیالہ اپنے شاگردوں کو دیا کہ تم سب اس میں سے لو اور پیو، نئے اور ابدی عہد میں یہ میرے خون کا پیالہ ہے جو تمہارے بلکہ بہت سے لوگوں کے گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جائے گا، میری یاد میں یہی کیا کرو۔ اے میرے خداوند، اے میرے خدا، ہمارے ایمان کا بھید۔ اے خداوند، ہم تیرے موت کا اعلان کرتے ہیں، ہم تیرے قیامت کا اقرار کرتے ہیں کہ جب تک کہ تو نہ آئے۔ پس سب آپ ہم تیرے بیٹے کے مرنے اور جی اٹھنے کو یاد کرتے ہیں، ہم زندگی کی روٹی اور نجات کا پیالہ تیرے آگے پیش کرتے ہیں، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں اس لائق سمجھا کہ تیرے سامنے حاضر ہو کر تیری عبادت کریں۔ ہم عاجزی کے ساتھ التجا کرتے ہیں، بخش دے کہ ہم مسیح کا بدن اور خون لے کر اور روح القدس کی تاثیر سے آپس میں ایک بنیں۔ اے خدا، اپنی کلیسیا کو یاد کر اور ساتھ ہمارے روحانی باپ پوپ فرانسس، ہمارے بشپ سیباسٹین اور اپنے سب خادموں کو یاد کر۔ تیری کلیسیا تمام دنیا میں پھیلی ہے، اسے کامل محبت عطا فرما۔ ہمارے ان بھائیوں، بہنوں، بزرگوں اور بچوں پر بھی نظر کر جو جی اٹھنے کی امید رکھتے ہوئے تجھ میں سو گئے، نیز تمام مرحوموں کو یاد کر اور ان کو اپنی روشنی میں قبول فرما۔ ہم تجھ سے منت کرتے ہم سب پر رحم کر، تاکہ ہم خدا کی مبارک ماں کنواری مریم، مبارک رسولوں اور ان سب مقدسوں کے ساتھ جو اس جہان میں تیری مرضی پوری کرتے رہے، ہمیشہ کی زندگی میں شریک ہو اور تیرے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے تیری حمد و ثنا کر سکے۔ اسی کے ذریعے، اسی کے ساتھ اور اسی میں تجھ قادر مطلق خدا باپ کو روح القدس کی وحدانیت میں کامل عزت اور تعظیم شایان ہے، ہمیشہ سے ہمیشہ تک، آمین۔ ہم اپنے نجات دینے والے سے ہدایت پا کر پورے ایمان، یقین اور بھروسے کے ساتھ اپنے خالی ہاتھوں کو یسوع کے سامنے کھولتے ہیں اور اسی دعا میں شریک ہوتے ہیں جو اس نے ہم سب کو سکھائی ہے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرضداروں کو بخشتے ہیں تو بھی ہمارے قرض ہمیں بخش، اور ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، آمین۔ اے خدا، ہم تجھ سے منت کرتے ہیں ہمیں سب بدیوں سے بچا، ان دنوں میں سلامتی بخش، تاکہ ہم تیری شفقت کی توفیق سے اپنی مبارک امید کے پورے ہونے اور مسیح کے آنے کا انتظار کرتے ہوئے ہر وقت گناہوں سے آزاد اور مصیبت سے محفوظ رہیں، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔ اے خداوند یسوع مسیح، تو نے اپنے رسولوں سے کہا کہ میں تمہارے پاس سلامتی چھوڑے جاتا ہوں، میں اپنی سلامتی تمہیں دیتا ہوں، ہمارے گناہوں پر نہیں بلکہ اپنی کلیسیا کے ایمان پر نظر کر اور اسے وہ سلامتی اور اتحاد بخش جو تیری مرضی کے مطابق ہے، آمین۔ اور خداوند کی سلامتی آپ سب کے ساتھ ہو، آپ کے ساتھ بھی ہو۔ ہم ایک دوسرے کی سلامتی چاہیں۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کے پاک بدن اور خون کا ملایا جانا پاک شراکت لینے والوں کو ہمیشہ کی زندگی دلائے۔ اے خدا کے برے، تو جو جہان کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، ہم پر رحم کر۔ اے خدا کے برے، تو جو جہان کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، ہم پر رحم کر۔ اے خدا کے برے، تو جو جہان کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، ہمیں سلامتی عنایت کر۔ اے خداوند یسوع مسیح زندہ خدا کے بیٹے، تو نے اپنے باپ کی مرضی کے مطابق
صلیب پر جانے کر روح القدس کی مدد سے دنیا کو زندگی بخشی، ہمیں اپنے پاک بدن اور خون کے ذریعے ہر گناہ اور ہر بدی سے بچا، ہمیں ہمیشہ اپنی مرضی پر چلا، ہمیں اپنے پاس سے کبھی جدا نہ ہونے دے۔ عزیز یہ خداوند یسوع مسیح، خدا کا براہ جو جہان کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، مبارک ہے ہم سب جو اس برے کی ضیافت میں بلائے گئے۔ اے خداوند، میں اس لائق نہیں کہ تو میرے ہاں آئے، لیکن صرف کہہ ہی دے تو میری روح شفا پائے گی۔ مسیح کا بدن اور خون ہمیں ہمیشہ کی زندگی کے لیے محفوظ رکھے، آمین۔ اب پاک شراکت کا وقت ہے، پاک شراکت وہی لوگ حاصل کریں جو پہلے پاک شراکت لیتے ہیں جنہوں نے اعتراف کیا ہوا ہے۔ جے ماں مریم، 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 جے ماں مریم۔
ہر زمانے کے لوگ مجھے مبارک کہیں گے کیونکہ القادر نے میرے لیے بڑے بڑے کام کیے. سروں کو جھکاتے ہیں، دعا مانگیں. اے خداوند ہمارے خدا، ہم نے نجات کا ساکرمنٹ تیرے بیٹے کے پاک بدن اور خون کی صورت پایا ہے. بخش دے کہ مقدسہ مریم کماری اپنے آسمانی تخت پر سے ہمارے لیے سفارشیں کر کے جی اٹھنے کا جلال ہمیں دلائے. آج ماڈل کلونی کی ساری کلیسیا کے لیے خدا تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں، جو آج بڑی عقیدت کے ساتھ اپنی عقیدت کے نذرانے مقدسہ ماں مریم کی حضوری میں لاتے ہیں. بخش دے کہ اے خدا تو ان کے نذرانوں کو قبول کر اور تاج پوشی کی اس رسم کے وسیلہ سے ساری کلیسیا کو بہت برکت دے، مسیح خداوند کے وسیلہ سے. خداوند آپ کے ساتھ ہو. خداوند آپ کو برکت دے اور آپ کی حفاظت کرے. آمین. خداوند آپ پر اپنے چہرے کا نور چمکائے اور آپ پر رحم فرمائے. آمین. خداوند اپنا چہرہ آپ کی طرف متوجہ کرے اور آپ کو سلامتی بخشے. آمین. اور قادر مطلق خدا، باپ اور بیٹے اور روح القدس کی برکت آپ سب پر نازل ہوتی رہے. آمین. آج ہم سب پوری ماڈل کلونی کی کلیسیا ریورن فادر فرانسس گلزار، ویکر جنرل آرچ ڈائیوسس آف لاہور کے اپنے درمیان میں آنے پر بہت ہی خوش ہیں، اور خوشی کا اظہار کرتے ہوئے ہم اپنے فادر جی کا خیر مقدم کرتے ہیں. سو میں ایک مرتبہ پھر فادر جی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے پوری کلیسیا کے لیے آج اقدس یوخرستی قربانی جو ہے گزرانی ہے. اس کے لیے ہم فادر جی کا تالیوں سے شکریہ ادا کریں گے. ماڈل کلونی کی کلیسیا جو کہ بہت ہی محبت کرنے والی کلیسیا ہے، آج ریورنڈ فادر فرانسس گلزار کے یہاں آنے پر بھی انہوں نے بہت خوشی کا اظہار کیا ہے، محبت کا اظہار کیا ہے. ان محبت کے اظہار کو میں فادر جی سے گزارش کروں گا کہ چند لفظوں میں بیان کریں اور اپنے دل کا جو اظہار ہے، اپنی محبت کا جو اظہار ہے، وہ ماڈل کلونی کی کلیسیا کے ساتھ کرے. سو آپ کی زوردار تالیوں میں میں دعوت دینا چاہتا ہوں ریورنڈ فادر فرانسس گلزار، ویکر جنرل آرچ ڈائیوسس آف لاہور کو، کہ وہ سامنے آئے اور اپنے قیمتی خیالات کا اظہار کریں. سب سے پہلے میں خدا کا شکر گزار ہوں کہ اس نے ہم سب کو یہ موقع دیا ہے کہ ہم مقدسہ ماں مریم کے حضور آ کر اس خوبصورت عبادت میں شریک ہو سکیں. مجھے ذرا ہاتھ اوپر دکھائیں گے، کتنے کتنے آپ کے ہاتھ، کتنے آپ کے ہاتھ، بولیے. زوردار تالیاں بجائیں آج کے اس پروگرام کے لیے. یہ خاص مبارک دینا چاہتا ہوں ماڈل کلونی کی ساری کلیسیا کو، جنہوں نے اپنے گرجے کی بنیادوں کو رکھا اور اس کی بنیادوں کو اتنا اوپر لے گئے ہیں کہ اب وہ چھت کے قریب پہنچ گئی ہے.
جب کلیسیا اٹھ کھڑی ہوتی ہے تو کوئی بھی چیز ہماری راہ میں رکاوٹ نہیں بنتی ہے۔ زوردار تالیاں بجائیں سچے اور نئے کام کے لیے، خدا آپ کو بہت برکت دے۔ اور جو خدا کا گھر تعمیر کرتا ہے آسمان میں اپنا گھر تعمیر کر رہا ہوتا ہے، جو گھر یسوع بناتا ہے آسمان میں، جہاں وہ کہتا ہے میرے باپ کے گھر میں بہت سارے مکان ہیں اور اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا، وہ بناتا ہے۔ اور شاید جب ہم زمین پر خدا کے گھر کو بنانے میں اپنا حصہ ڈالتے ہیں تو ہمارے گھر آسمان پر خدا شاید دوسرے گھروں سے تھوڑے سے خوبصورت بنانے کی کوشش کرتا ہے۔ تو کوشش کریں بھرپور طریقے سے فادر ہنری پال کا ساتھ دیں، اور خداوند کے حضور وہ دن آئے کہ جلد بشپ صاحب یہاں پر آئیں اور اس نئے گرجا گھر کو برکت دیں۔ اس دن میں کوشش کروں گا، میں ضرور آؤں اور آپ کی اس بڑی کوشش کے لیے خدا کے حضور آپ کے ساتھ مل کر دعا کر سکوں۔ اچھا فادر جی، میں بتاتا چلوں کہ جی ہمارا یہ گرجا جو ہے نا، یہ ڈبل سٹوری ہے، ایک سٹوری مکمل ہو چکی ہے اور جو دوسری سٹوری اس کا بس لنٹر رہ گیا، تقریباً 80% کام ہو چکا ہے۔ برکت دے ساری کلیسیا کو۔ آج کا یہ خوبصورت پروگرام آپ نے اتنی خوبصورتی سے ہمارے برادرز کو، فادرز کو ویلکم کیا۔ میں برادری کے ان سارے نوجوانوں کا، خواتین کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے بھرپور طریقے سے، ہر ایک نے، کوائر اپنا حصہ ڈال رہی ہے، بچے اپنا حصہ ڈال رہے ہیں، نوجوان اپنا حصہ ڈال رہے ہیں، انتظامیہ اپنا حصہ ڈال رہی ہیں، بزرگ اپنی جگہ پر حصہ ڈال رہے ہیں۔ اور یہی خدا کی برکت ہوتی ہے، جب سارے اپنا اپنا حصہ ڈالتے ہیں تو کوئی بھی پروگرام جو ہے وہ خوبصورتی کی مناظر کو اس حد تک چھو لیتا ہے جس کے لیے ہم سوچتے ہیں۔ تو اس لیے میں آپ سب کا بھرپور تالیوں میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور خدا سے دعا گو ہوں کہ جس طرح آج ہم مقدسہ ماں مریم کی تاج پوشی کی اس رسم میں شریک ہیں، مقدسہ ماں مریم اسی طرح ہم سب کو چھوئے، برکت دے، ہمارے گھرانوں کو برکت دے، اور ہمیں خاص طور پر اپنے ملک پاکستان کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالنے کے لیے استعمال کرے، اور ہم سارے اپنے ملک کے اس حفاظت کے لیے اپنی پاک فوج، اپنے پولیس کے نوجوان، رضاکار لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو کر ہمیشہ اپنے ملک کا دفاع کریں، اور خداوند کے حضور اپنے ملک کی بہتری اور ترقی کے لیے دعائیں مانگتے رہیں، اور خداوند ہمیں اچھی زندگی عطا کرتا رہے۔ اپنے بچوں کو زیادہ سے زیادہ تعلیم دیں تاکہ آپ کے بچے زیادہ پڑھیں گے تو آپ کی حالت بھی بدلے گی، آپ کے گھر کا ماحول بدلے گا، آپ کی زندگی میں خوشحالی آئے گی، آپ ترقی کو اپنی زندگی میں دیکھ پائیں گے۔ اور یہ صرف اس کا راز ایک ہی بات میں چھپا ہے، ہم تعلیم کے میدان میں آگے جائیں، اپنے بچوں کو اچھی باتیں سکھائیں، اور خداوند کے حضور یہ اچھی باتیں اسی صورت میں ہوتی ہیں، اسی صورت میں ہوتی ہیں جب ماں باپ اپنا حصہ ڈالتے ہیں اور بچے اپنے ماں باپ کی عزت کرتے ہیں چوتھے حکم کے مطابق، اور اس کے بعد جب ماں باپ گھر میں بیٹھ کر اساتذہ کی عزت کرنے کی بات کرتے ہیں تو پھر وہ بچے کبھی ترقی کی راہوں سے پیچھے نہیں ہٹتے ہیں۔ تو ضرور اپنے بچوں کی تربیت اپنے گھر میں کریں اور خدا کے حضور ان کی مدد کریں تاکہ یہ یسوع مسیح کو جانیں اور اس کے کلام کے وسیلہ سے برکتیں پاتے جائیں۔ میری طرف سے آپ کو بہت بہت مبارک، اور فادر جی کے لیے ہمیشہ دعا کیا کریں تاکہ یہ آپ کی خدمت کرتے رہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ بہت بہت شکریہ فادر جی۔ اب میرا تھوڑا سا کام ہے اور پھر اس کے بعد جو ہے ہم اپنے مہمانوں کا خیر مقدم کریں گے، اور پھر وہ لمحہ آئے گا جس لمحے کا ہم سارا سال انتظار کرتے ہیں کہ ہم مقدسہ مریم کی رسم تاج پوشی کا یہ شاندار پروگرام دیکھ سکے۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں آج خدا باپ کا کہ اس نے ہم سب کو یہ فضل اور یہ برکت بخشی ہے کہ اتنے اچھے ماحول میں، اتنے اچھے موسم میں اور اتنے اچھے انتظام میں آج کی یہ ساری عبادت ہم خدا کے حضور گزران چکے ہیں۔ ہم خدا کی دی ہوئی ساری نعمتوں، رحمتوں اور برکتوں کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں آرچ ڈائسیز کے ہر دل عزیز کاہن،
हमारे रेवरेंड फादर फ्रांसिस गुलजार जो हमारी आर्च डायसिस के विकर जनरल हैं, मैं आपको बताता चलूं कि इनका जो वंदना ग्रुप है तकरीबन 18-19 साल से, जब से ये काहिन बने हैं तब से ये पूरे पाकिस्तान में जाकर इस ग्रुप के जरिए से बहुत सारे लोगों को खुदा की तरफ लेकर आते हैं और शफा का जरिया बनते हैं। तो हम जोरदार तालियों में फादर जी का शुक्रिया अदा करते हैं जो हमारी कलीसिया के लिए ढेरों रहमतों और बरकतों का बायस बने हुए हैं। मैं आज के दीगर तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूं, फादर लाजर का जो आज हमारी इबादत की क्यादत में शामिल थे, और हमारे जो डीकन सहबान हैं मैसम अलियास और डीकन बाबर शहजाद। आपको बताता चलूं कि ये 30 नवंबर को ये 7 डीकन ये काहिन भी बनेंगे, और हम अपनी जोरदार तालियों में इन्हें एडवांस में मुबारकबाद पेश करते हैं। आज के इस प्रोग्राम को तरतीब देने में हमारे बहुत सारे ग्रुप्स ने हिस्सा लिया है और बहुत सारे खानदानों ने हिस्सा लिया है, जिनमें चर्च कमेटी, हमारी सेंट मेरीज चर्च क्वायर, रोजरी ग्रुप और सेंट मेरीज चर्च यूथ और सेंडर स्कूल के बच्चे, ऑल्टो बॉयज, सेंट पॉल हाई स्कूल के तमाम बच्चे, तमाम असातिज़ा, ताजपोशी करने वाला खानदान, सिक्योरिटी की इंतजामिया, कैथलिक टीवी और फूलों की सजावट करने वाले, लाइटिंग करने वाले और मॉडल कॉलोनी की कलीसिया का हर खानदान, हर फर्द, हर मोमन आज के इस प्रोग्राम को को, को खूबसूरत बनाने में उन्होंने बहुत हिस्सा डाला है। इन तमाम ग्रुप्स के लिए जोरदार तालियां बजाएं। हमारे पास चूंकि वक्त कम है इसलिए मैंने एक ही दफा सबके नाम लिए हैं, और अभी हम उस जो है मंजर की तरफ बढ़ेंगे जो रस्म ताजपोशी है, लेकिन इससे पहले हम अपने मेहमानों का खैर मकदम करेंगे। ये मॉडल कॉलोनी की कलीसिया की हमेशा रवायत रही है कि जब भी हमारे पास हमारे मेहमान आते हैं तो हम बड़ी चाहत, अकीदत और मोहब्बत के साथ उनसे अपनी अकीदत और मोहब्बत का इजहार करते हैं। तो अभी मैं बाबूजी को दावत देता हूं कि वो आए और जिस तरह से उन्होंने मेहमानों का खैर मकदम करने का एहतमाम किया है वो करें। मेहरबानी से जाइएगा नहीं, आप सब रस्म ताजपोशी को देखने के लिए आए। आपके बच्चों ने बड़े खूबसूरत टैबलो पेश करने हैं और तैयार किए हैं, आप उन बच्चों को देखेंगे। इतने ज्यादा फरिश्ते आसमान से जमीन पर उतरेंगे और ये बड़ा रूपरवर और आसमानी और जलाली मंजर होगा, इसलिए इस मंजर को देखकर जाइएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच फादर जी। इससे पहले कि हम अपने मेहमानों को खुशामदीद कहें, उनके साथ अपनी अकीदत और मोहब्बत का इजहार करें, रोजरी ग्रुप जो पिछले साल जिसको बनाया गया, तरतीब दिया गया, और साल के दौरान में भी बहुत से जो खवातीन हैं वो, तो साल के दौरान भी जो खवातीन रोजरी ग्रुप में हिस्सा लेती रही उनमें से 3 नाम जो हैं वो सामने आए हैं। सो आज उनकी जो है वो बरकत, उनको बरकत दी जाएगी। सो खुशनसीबी है इन 3 खवातीन की, बहनों की, बाजियों की, बेटियों की, मुकद्दसा मां मरियम की बेटियों की, कि उनको बरकत देने के लिए हमारे दरमियान में रेवरेंड फादर फ्रांसिस गुलजार साहब जो हैं वो मौजूद हैं। सो अभी इन खवातीन के लिए जो है वो जिस तरह के रोजरी ग्रुप को आप देखते हैं कि हर इतवार वो इबादत से पहले रोजरी पढ़ते हैं, इनके सरों पे आसमानी कलर के जो दुपट्टे हैं वो होते हैं, इन खवातीन के सर पे अभी ये आसमानी कलर के दुपट्टे जो हैं वो फादर जी की तरफ से दिए जाएंगे। सो मैं आपकी तालियों की गूंज में दावत देना चाहता हूँ रेवरेंड फादर फ्रांसिस गुलजार, विकर जनरल आर्च डायसिस ऑफ लाहौर,
और इनके साथ रेवरेंड फादर हेनरी पॉल ऑफ एम कैप पैरिस प्रेस मुकदसा क्लारा के वो सामने तशरीफ लाए और ये तीन खवातीन जिन्होंने अपने आप को मुकदसा माँ मरियम के नक्शे कदम पर चलाने का फैसला किया आज ये मुकदसा माँ मरियम की बेटियां होने का फजल हासिल करती हैं। सो मैं फादर जी से गुजारिश करता हूँ कि इनको बरकत दें। बहनों के लिए जोरदार तालियां। अभी ये दुपट्टे आप ओढ़ सकते हैं। अभी इधर इस स्टेज पे सबके सामने आप ये दुपट्टे ओढ़ें। ये आपके लिए बरकत है खुदा की। ये आपके चुनाव की निशानी है कि मुकदसा माँ मरियम की बेटियां होने के लिए खुदावंद ने आपको चुन लिया है। सो आप अपनी खिदमत में वफादारी से जिंदगी बसर करें। मिसेज इश्फाक सरफीन, मिसेज परवेज परवीन, मिसेज आसिफ इरशाद, वो आज खुदा से बरकत हासिल करती हैं। अभी वो मरहला है कि जब हम बेताबी से बेचैनी से इस मरहले का इंतजार करते थे कि कब हम अपने आने वाले मेहमानों को अपनी मोहब्बत दिखा सकें, अपनी अकीदत जो है वो दिखा सकें। सो आज रेवरेंड फादर फ्रांसिस गुलजार का कलीसिया में, मारुगनी की कलीसिया में आना सबके लिए मुबारक हो। इनके कदम हमारे लिए मुबारक हो। इनकी बातें हमारे लिए बहुत ही मसलेदार साबित हो ताकि हम इस कलाम से जो आज उन्होंने सुनाया है उन्हें अपने दिल में रखें और मजीद मुकदसा माँ की अकीदत में भरते रहें। अभी मैं एक मरतबा फिर से रेवरेंड फादर फ्रांसिस गुलजार विकर जनरल आर्च डायोसिस ऑफ लाहौर को अपनी तालियों की कुंज में दावत देना चाहता हूं कि वो सामने तशरीफ लाए। फादर जी के लिए जोरदार तालियां। अभी फादर जी के साथ अपनी अकीदत और मोहब्बत का इजहार करने के लिए चर्च कमेटी सेंट मेरी चर्च उनके जनरल सेक्रेटरी समिल भाग जो है वो आएंगे और फादर जी के साथ अपनी अकीदत और मोहब्बत का इजहार करेंगे। मेहरबानी से जो लोग हार लेकर आए हैं वो ऐसे लाइन में खड़े हो जाएं और जब जिसका नाम बाबूजी लेंगे वो शख्स सामने आकर हार डालेगा। इसलिए बहुत टाइम लग जाएगा। आप अपने अपने हार लेकर जो है लाइन में खड़े हो जाएं ताकि वक्त जो है वो कम लगे और हम जो है ताजपोशी की रस्म की जानब जो है बढ़ सकें। इसके बाद रोजरी ग्रुप से मैं दावा देना चाहता हूं सराफीन को कि वो आए और फादर जी के साथ अपनी अकीदत और मोहब्बत का इजहार करें। उनके बाद ऑल्टर बॉयज में से आतिफ लतीफ जो है वो आएंगे और फादर जी के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार करेंगे। इनके बाद यूथ ग्रुप में से नवीद जुल्फकार आएंगे और फादर जी के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार करेंगे। सभी क्वायर में से नाजिया सलीम जो है वो आएंगी और फादर जी के साथ अपनी मोहब्बत और अकीदत का इजहार करेंगी। ससजाद की क्वायर में से ससजाद आएंगे और फादर जी के साथ अपनी मोहब्बत और अकीदत का इजहार करेंगे।
इनके बाद रियाज गुलजार, रियाज गुलजार, फिर यूनस गिल, रोबन चन्ना, अशरफ गुलजार, अशरफ गुलजार का खानदान, लियाकत मसीह आएंगे और प्रभु जी के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार करेंगे। सदीक इस्माइल, सदीक इस्माइल, इमैनुअल भाग, रियाज गिल फैमिली, रियाज गिल फैमिली में से अम्मा जी आएंगी और फादर जी के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार करेंगी। मट्टो फैमिली से भी, मट्टो फैमिली से इस बार सुनील जो है फादर जी के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार करेंगी। सलीम हबीब का खानदान, सलीम अशरफ, सलीम अशरफ का खानदान, नदीम जॉन का खानदान, जल्दी जल्दी आते जाएं, सैमुअल भट्टी का खानदान, सलीम जॉन का खानदान, थैंक यू वेरी मच फादर जी। अभी मैं रेवरेंड फादर हनी पाउल साहब को दावा देता हूं कि वो सामने तशरीफ लाए। अभी मैं दावा देना चाहता हूं आपकी तालियों में रेवरेंड फादर हनी पाउल साहब को कि वो सामने तशरीफ लाएं। इनको हार पहनाने के लिए फ्रांसिस फैमिली, सदीक मालिक का खानदान, मकसूद मसीह, रामेश शारिफ खान साहिब, आसिफ गंद प्यारा, अशरफ चन्ना का खानदान, मुश्ताक मसीह, डोगर मसीह, आकाश भट्टी, उबेद मसीह, अनायत मसीह, सफदर भट्टी का खानदान, लतीफ तारा का खानदान, फादर जी का शुक्रिया अदा करते हैं कि फादर जी जिनके वसीला से आज की सारी इबादत जो है, आज की सारे इंतजाम, जितने भी आज की इबादत के इंतजाम हैं फादर जी की क़यादत में हुए हैं। फादर जी काफी देर से यानी सुबह से ही इधर थे। अभी मैं दावा देना चाहता हूं फादर लाजर को तो सामने तशरीफ लाए। अभी फादर लाजर के साथ मॉडल क्लिनिक की क्लिस से अपनी अकीदत और मोहब्बत का इजहार करेंगे। बजरानी एंटी ताज, ताज यूसुफ,
थैंक यू फादर जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अभी मैं ब्रदर अयूब को दावत देना चाहता हूँ। ब्रदर अयूब हमारे नायक मोहतरम बुजुर्ग ब्रदर हैं। ब्रदर जी बहुत अच्छे हैं, इनकी तबीयत अच्छी है, इनकी गुफ्तगु अच्छी है। ये बुजुर्ग भी हैं लेकिन फिर भी आज तक खिदमत कर रहे हैं, इनके लिए जोरदार तालियां। ब्रदर जी को हार पहनाने के लिए खान साहेब को दावत देते हैं कि खान साहेब आए। थैंक यू वेरी मच ब्रदर जी। अभी मैं दावत देना चाहता हूँ ब्रदर नसीम इलियास को। बाबू इलियास महंगा के साहिबजादे हैं। अभी इनको हार पहनाने के लिए मैं दावत देना चाहता हूँ रियाजगिल फैमिली को कि वो सामने आए और ब्रदर जी को हार पहनाएं। अभी मैं दावा देना चाहता हूँ ब्रदर बाबर शहजाद को, डीकन बाबर शहजाद को। शुक्रिया ब्रदर जी। अभी दावा देना चाहता हूँ डीकन बाबर शहजाद को कि वो सामने को सूखा और इनको हार पहनाने के लिए मैं दावा देना चाहता हूँ अपनी बुजुर्गा को। आकाश भट्टी का खानदान जो है वो ब्रदर जी को हार पहनाते हैं। अभी मैं फादर हनी को दावत देता हूँ, वो सामने आए। जो लोग रह गए हैं वो आपसे मोहब्बत करते हैं और वो आपको ही हार पहनाना चाहते हैं। अभी और भी कोई फादर जी के साथ अपनी अकीदत और मोहब्बत का इजहार करना चाहता है तो उनसे गुजारिश है कि अभी वक्त है, इसके बाद हम बाकायदा तौर पर अपने प्रोग्राम को शुरू करने वाले हैं। हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा तौर पर आगाज करते हैं। सबसे पहले सनमेरिज क्वायर जो है वो आएंगे और इधर मुकद्दसा माँ मरियम की अकीदत में गीत जो है मुकद्दसा माँ की नजर करेंगे। सो मैं दावत देना चाहता हूँ सर सज्जाद की क्वायर को कि वो सामने तशरीफ लाएं और जो भी मुकद्दसा माँ की नजर वो गीत करना चाहते हैं वो पेश करें। आपकी तालियों की गूंज में सर सज्जाद की क्वायर। मरियम ने जी
شکریہ مس مریم. ابھی جو چھوٹی کوائر ہے سن میریز چرچ کی چھوٹی کوائر, میں ان کو دعوت دیتا ہوں کہ انہوں نے جو بھی اپنا ٹیبلو تیار کیا ہے وہ پیش کریں. سو آپ کی تالیوں کی گونج میں سن میریز چھوٹی کوائر. اس ترقی یافتہ دور میں یہاں انسان نے بے حد ترقی کی. وہاں انسان نے بہت سی معاشرتی برائیوں کو بھی سیکھ لیا. ان برائیوں میں سے ایک برائی طلاق ہے جو کہ مسیحی معاشرے میں اپنی جڑوں کو پھیلا رہی ہے. خدا نے یسوع مسیح نے جڑوں کو کاٹنے کے لیے کلام مقدس جیسی دھوداری تلوار ہمیں دی جس کے ذریعے ہم ان جڑوں کو کاٹا جا سکتا ہے. سینٹ میری چرچ کی چھوٹی کوائے آج ایک ٹیبلو کے ذریعے طلاق جیسی برائی جڑ کو کاٹنے کی تعلیم کا عزم اٹھاتی ہے. سنو جی. 5 سال ہو گئے ہماری شادی کو مگر 5 سال میں تم نے مجھے اولاد کی خوشی نہیں دی. اکثر بیمار رہتی ہو سکتا ہے یہ خدا کی طرف سے نہیں تمہاری کسی خاص بیماری کی وجہ سے ہو. خدا ہمیں برکت ضرور دے گا مگر تمہاری کوکھ سے نہیں بلکہ نئی بہو کے ذریعے سے. کیا مطلب باجی؟ میں اپنے بیٹے کی دوسری شادی کر رہی ہوں اور رشتہ پسند بھی کر آئی ہوں. ہاں مجھے بھی اپنی جائیداد سنبھالنے کے لیے ایک وارث کی ضرورت ہے. ماں جلد سے جلد اس بانج کو اپنے گھر سے نکالو کہیں یہ بیماری مجھے بھی نہ لگ جائے. اب ہم نئی بھابھی کو گھر لائیں گے وہی ہمیں چاند جیسا بھتیجا دے گی اور ہمارے گھر میں بھی خوشیاں ہوں گی. ہاں میں نے بھی وکیل سے بات کر لی ہے اور طلاق کے پیپر تیار کروا لیے ہیں. یہ لو کوئی میرا کنو دل دہاد سنا میں خالی موڑی نا در تو ماں مینو تیرے رو
قبول کیا اور اس کو خدا نے برکت دی اور ماں نے بھی اس کو برکت دے دی اب وہ اس کو خدا جیسی نعمت سے نوازا ہے ماں نے اس نے ماں نے میری دعا سن لی ہے اور اس نے مجھے اولاد جیسی خوشی عطا کی ہے میں اس کی بے حد شکر گزار ہوں
اور اس کا شکر ادا کرتی ہوں، اولاد جیسی نعمت سے نوازا ہے مجھے اس نے۔ اونچیاں شانا مریم تو اس جگ دی ماں، تیری اونچیاں شانا مریم تو اس جگ دی ماں، تیرے ناں تو زندگی لبدی، تیرے ناں تو زندگی لبدی، تو ہی ٹھنڈی چھائے، تیری اونچیاں شانا مریم۔ ਮਾਦੀ ਜੋ ਪੀਨੇ ਚੰਨ ਸੂਰਜ ਦੇ ਤਾਰੇ، ਤੇਰਾ ਰੁਤਬਾ ਸਭ ਤੋਂ ਅਫਜ਼ਲ، ਤੇਰਾ ਰੁਤਬਾ ਸਭ ਤੋਂ ਅਫਜ਼ਲ، ਤੂੰ ਮੁਕੱਦਸ ਮਾਏ، ਤੇਰੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾ ਮਰੀਅਮ۔ ਦੇ ਮਾਰੇ ਆਲੂ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਚੁੰਨੀ ਹੇਠ ਲੁਕਾਵੇ، ਆਪਣੇ ਪਿਆਰ ਤੇ ਸ਼ਫਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਸਭ ਦੇ ਦਰਦ ਮਿਟਾਵੇ، ਜਿੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸੁੱਖ ਮਿਲਦਾ، ਜਿੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸੁੱਖ ਮਿਲਦਾ، ਤੇਰੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਥਾਏ، ਤੇਰੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾ ਮਰੀਅਮ۔ ਸੁਣਿਆ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਅਰਜ਼ਾ ਮਾਏ ਕਰ ਤੇਰੇ ਤੇ ਆਇਆ، ਕਾਲ ਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹਾਏ ਮੈਂ ਡਾਡਾ ਘਬਰਾਇਆ، ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਤੂੰ ਹੀ ਜਾਣੇ، ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਤੂੰ ਹੀ ਜਾਣੇ، ਕਿਉਂਕਿ ਤੂੰ ਇੱਕ ਮਾਏ، ਤੇਰੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾ ਮਰੀਅਮ ਤੂੰ ਇਸ ਜਗ ਦੀ ਮਾਏ، ਤੇਰੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾ ਮਰੀਅਮ ਤੂੰ ਇਸ ਜਗ ਦੀ ਮਾਏ، ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲੱਭਦੀ، ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲੱਭਦੀ، ਤੂੰ ਹੀ ਠੰਡੀ ਛਾਏ، ਤੇਰੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾ ਮਰੀਅਮ۔ ਬੱਚੋਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਟੈਬਲੋ ਪੇਸ਼ ਕੀਆ ਹੈ، ਸੋ ਇਨ ਬੱਚੋਂ ਕੇ ਲੀਏ ਮੁਹੱਬਤ ਮੇਂ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾਲੀਆਂ۔ آج ہم سب مقدسہ ماں کی تاج پوشی کی اس عبادت میں، ان رسومات میں، پاک رسومات میں شامل ہوئے ہیں، سو آج ہم مقدسہ ماں کے قدموں میں آئے ہیں۔ آپ سب کی نظر ایک شعر مریم سے بات ہوگی تو ہر بات میں لکھے جاؤ گے، بدل کرنے والو، مریم سے بات ہوگی تو ہر بات میں لکھے جاؤ گے، الاسبات کی مانند ملاقات میں لکھے جاؤ گے، مریم سے بات ہوگی تو ہر بات میں لکھے جاؤ گے، الاسبات کی مانند ملاقات میں لکھے جاؤ گے، مریم کے پاس ٹھہرو صلیبی کلمات میں لکھے جاؤ گے، مریم کے پاس ٹھہرو صلیبی کلمات میں لکھے جاؤ گے، مریم کے ہاتھوں میں آؤ خدا کے ہاتھ میں لکھے جاؤ گے، مریم کے ہاتھوں میں آؤ خدا کے ہاتھ میں لکھے جاؤ گے،
آج ماڈل کلونی والوں مریم کو سلام کرنے والوں کتاب حیات میں لکھے جاؤ گے۔ سبھی سینٹ پال ہائی اسکول کے بچے جو ہیں وہ دوسرا تابلو آپ سب کے سامنے پیش کرتے ہیں، ان بچوں کو دل کھول کر داد دیں، تالیاں بجانے کے پیسے نہیں لگتے ہیں اس لیے زوردار تالیاں بجائیں۔ Yeah.
करने वाले जो बच्चे हैं नन्हे मुन्ने फरिश्ते जो हैं वो बिल्कुल तैयार हैं। जैसे ये बच्चे जमीन पर मुकद्दसा मां मरियम की ताजपोशी करते हैं, यकीनन हमारा ईमान है कि आज आसमान पर भी इसी तरह फरिश्ते जो हैं मुकद्दसा मां मरियम की ताजपोशी करते हैं। आज आसमान जमीन पर उतर आया है, आज आसमान के फरिश्ते इस जमीन पर उतर आए हैं और सेंट पॉल स्कूल में आज हमारे सामने खड़े हैं। ये बच्चे आज फरिश्तों का रूप लेते हैं और आज ये नन्हे मुन्ने फरिश्ते जो है मुकद्दसा मां मरियम की ताजपोशी की रस्म को अदा करने वाले हैं। सो मैं आप सबसे गुजारिश करूंगा कि इन नन्हे मुन्ने बच्चों के लिए जोरदार तालियां बजाएं, इनकी हौसला फजाई करें, इनको दाद दें, क्योंकि ये आसमानी फरिश्ते हैं जो जमीन पर उतर आए हैं।
जैसे ये बच्चे सब स्टेज पे आएंगे हम इस्लाम मरियम की दुआ पढ़ते हैं। इस्लाम मरियम तुम फजल खुदावंद तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ, हम गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर अब और हमारी मौत के वक्त, आमीन। इस्लाम मरियम पुरफजल खुदावंद तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ, हम गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर अब और हमारी मौत के वक्त, आमीन। इस्लाम मरियम पुरफजल खुदावंद तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ, हम गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर अब और हमारी मौत के वक्त, आमीन। जलाल बाप और बेटे रूह कुदस का हो, बोलो मुकद्दसा